अस्सलाम वालेकुम, अ वेरी गुड मॉर्निंग टू न्यू पाकिस्तान। मैं हूँ आपकी होस्ट हिना सलमान। मौसम भी खुशगवार है तो मेरा मूड भी खुशगवार है। सोचा कि क्यों ना आपको मौसम के बारे में थोड़ा सा अपडेट करते आ जाए। ये कहा जा रहा है कि जुमेरात 17 जुलाई से जो बारिशें हैं वो जारी हैं और महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 से 48 घंटों के दौरान पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में मज़ीद जो है वो बारिशों का इम्कान है। इन बारिशों के नतीजे में नदी नालों में तुग़यानी, जबकि पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग का भी जो है वो ख़तरा बढ़ गया है। बिलखुसूस शुमाली इलाका जात और पहाड़ी इलाकों में सफ़र करने वालों को थोड़ा सा मुहतात करना होगा और ये भी यकीन दहानी कराई जा रही है कि जो अरेंजमेंट्स हैं वो पूरे कर दिए गए हैं लोकल गवर्नमेंट ने भी और फेडरल गवर्नमेंट ने भी। दरियाए सिंध समेत दीगर अहम दरियाओं में भी पानी की सतह जो है मुसलसल इजाफा हो रहा है और कमालिया के करीब दरियाए रावी के मकाम पर मिल फतेहाना पर पानी के बहाव में इजाफे से कहते हैं ना कि कटाव का अमल जो है वो तेज़ हो चुका है, जिससे करीबी आबादियों के लिए थोड़ा सा जो है वो ख़तरा लाहक है। और जुड़वा शहर की बात करें इस्लामाबाद, रावलपिंडी में तो वक्फे से होने वाली बारिश ने जो है सड़कों को एक तरह से तालाब का जो है वो मंजर दे दिया है। तो नशेबी इलाकों में पानी जमा होने से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। तहाँ बारिश से मौसम जो है वो खुशगवार हो गया है और गर्मी की शिद्दत में वाज़े कमी आई है। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में बमशूल जो है कैनाल रोड, इलामा इकबाल टाउन, फिरोजपुर रोड, चुंगी अमर सद्दू, डिफेंस, गाजी रोड और वॉल्टन रोड में भी हल्की दरमियानी शिद्दत से बारिश हुई है। शहरियों को ट्रैफिक जाम, सड़कों पर फिसलन और बिजली की मुमकिन बंदिश जैसे मसाइल का सामना है। महकमा मौसमियात की जानिब से आवाम को हिदायत की गई है कि गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें और नशेबी इलाकों में रिहाइश पजीर अफराद एहतियाती इकदाम करें। हंगामी सूरत हाल के पेश नज़र आप लोगों ने 1122 और दीगर कहते हैं मुतलका इदारों को अलर्ट तो जारी कर दिया है, मगर ज़रूर ये चीज़ आप लोगों ने बतानी है कि अगर कोई अफराद जो है, कोई फ़र्द जो है वो किसी जगह फंस गए हैं और रास्ता नहीं मिल रहा, जहाँ लैंड स्लाइडिंग है, जहाँ पानी बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ जाने से गुरेज करना है ताकि किसी भी किस्म की नागहानी सूरत हाल से फौरी तौर पर निपटा जा सके। तो व्यूज़ ये तो होगी मौसम के बारे में अपडेट। मौसम जो खुशगवार है, मगर हमने आपको कहा है कि आपने बिल्कुल एहतियात से काम लेना है। थोड़ी सी बात करते हैं पाकिस्तानी टैलेंट की। पाकिस्तानी टैलेंट इन पाकिस्तान का नाम जो है वो बाकी उसका सॉफ्ट इमेज जो पेश किया है, तो आज हमारे मॉर्निंग शो में भी एक ख़ास टैलेंट जो मौजूद है। ख़ास तौर पर अगर हम बात करें अदब की, तो अदब में जो है वो नाम उनका पेश है। और अगर हम थोड़ी सी और बात करते हैं तो लिखारी जो होते हैं, जो लोग लिखते हैं और उनका एक सेंस होता है, इनका एक ह्यूमर होता है, एक सैटायर होता है, लेकिन कुछ लोग फिक्शन के ऊपर बात करते हैं। तो मैं आज आपको मिलवाती हूँ ईमान बिनते जावेद से, जो कि सिर्फ 17 साल की हैं, जिन्होंने हाल ही में एक इंतहाई दिल को छू लेने वाला सनसनीखेज़ और नफसाती गहराइयों से भरपूर नावल क्रेसेंट मून जो है वो तहरीर किया है। ये नावल ना सिर्फ एक पेचीदा कत्ल की तफ्तीश पर मबनी है, बल्कि इंसानी जहन के उन पहलुओं को भी उजागर करता है जिन्हें अक्सर हम लोग नज़रअंदाज कर देते हैं, जैसा कि खामोशी में छुपा जो है वो ज़हनी दबाव और कहते हैं ना कि जो ज़ख्म होते हैं वो अपनी जो है वो कासी आप करते हैं। तो ईमान बिनते जावेद जो है एक नहायत खूबसूरती से उन्होंने क्राफ्ट किया ये नावल और हमारे साथ आज शो में मौजूद है। तो मैं वेलकम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम ईमान। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ। ईमान इतनी छोटी सी हैं और इतना आपने यू नो फिक्शन बेस्ड और इतना रियलिटी बेस्ड नावल आपने लिखा है, तो इस नावल का सबसे पहले बताएं कि प्लॉट क्या था? बेसिकली प्लॉट ये था कि बेसिकली मर्डर्स अचानक से शुरू हो गई। पहले सियाल में, जो कि साउथ कोरिया का कैपिटल सिटी है, वहाँ पे एक मर्डर हुआ। फिर आहिस्ता आहिस्ता सीरीज ऑफ मर्डर्स होते चले गए और फिर लेकिन जो किलर था वो कोई क्लूज ही नहीं छोड़ता था। सीरियल किलर था जी, सॉर्ट ऑफ, ठीक है, क्लूज नहीं छोड़ता था जी, वो क्लू नहीं छोड़ता था, जिसकी वजह से जो डिटेक्टिव्स थे उनके लिए मुश्किल हो गई। ठीक है। फिर हमारे जो मेन लीड है जंगहू, वो इस केस को टेक ओवर करते हैं, वो और इसकी टीम। और ये जो स्टोरी है ये एक लड़की पे है, ठीक है ना, इस बेस्ड है, उसका नाम है यंजी, ठीक है। और वो जो लड़की है वो फेस करती है, और वो क्या बचपन से फेस करती है जो कि आपने अपने नॉवल में प्लॉट ऑन किया हुआ है? बेसिकली
वो लाइक कि उसे बुली करते थे लोग बचपन में। हाँ। और एक वक्त ऐसा आया कि बुलिंग उस हद तक पहुंच गई कि लाइक कि उसके फैमिली मेम्बर्स को मार दिया, और फिर लाइक कि उससे हरासमेंट भी करना शुरू कर दिया। वो इन सब मेंटली अपसेट हो गई थी। ठीक है, वो सोशियोपैथ हो गई। ठीक है। फिर लाइक फिर वो बस चुप ही हो गई। हाँ, because obviously it's an entire novel, तो you want people to read it before you know you're gonna tell it about. ठीक है। तो MNG जैसा जो एहसास और खामोश ज़हीन किरदार है, तो उसकी जो आपका जो कैरेक्टर है, थोड़ा सा मैं आपको ये रिफ्रेज कर लूँ, उसको आपने इतना ज़्यादा क्यों यू नो सोशल इम्पैक्ट इतना ज़्यादा क्यों उसके ऊपर आपने ऐड ऑन किया हुआ है? बिकॉज सिर्फ युंजी नहीं है, दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जो कि युंजी जैसे हैं, उनके साथ बहुत बुरा होता है, इवन मोर वर्स दैन युंजीज, जो कि हमें नहीं पता होता। और फिर वो लाइक या तो वो चुप हो जाते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि कोई उनके बात पे यकीन नहीं करेगा, या उनकी मेंटल हेल्थ इफेक्ट होती है। हाँ जी। हमने देखा है कि नॉर्मली स्कूल से बुलिंग शुरू होती है, हाँ, बॉडी शेमिंग शुरू होती है। जैसे ये कॉन्सेप्ट जो है ये पाकिस्तान के स्कूल्स में बहुत ज़्यादा यू नो इनकॉर्पोरेट किया जा रहा है, बताया जाता है कि एंटी बुलिंग वीक्स बनाए जाते हैं। वाज दैट इन योर माइंड? यस। ओके, अच्छा, तो मुझे बताएं कि इतना सीरियस नॉवल, व्हाट मेड यू राइट दिस, बिकॉज एंड इन व्हाट एज, किस एज से आपने ये नॉवल शुरू किया लिखना? 16.5 years की थी जब मैंने ना वो नावल लिखना शुरू की। बेसिकली बहुत सारे लाइक इंसिडेंट्स हुए थे 2024 में, जो कि मैं लाइक सुनती भी थी अपने फ्रेंड्स से भी, अपने कज़न से भी। आई फेल्ट सैड फॉर देम कि लाइक आई थॉट कि चलो मैं फिर नावल लिखती हूँ कि शायद लोग जो हैं वो अंडरस्टैंड कर सकें, और फिर लाइक कि बुलिंग की वजह से क्या असर डल सकता है किसी की शख्सियत में, और कि ताकि फिर वो बुलिंग वगैरह इन सब को स्टॉप करें। अच्छा, आपने एक सेंटेंस वहाँ यू नो मेंशन किया है कि विलेंस आर नॉट बॉर्न, दे आर क्राफ्टेड। इसका क्या मीनिंग था? एज वी ऑल नो दैट विलेंस आर नॉट बॉर्न, उन्हें बनाया जाता है, और सोसाइटी ही उन्हें बनाते हैं बाय देयर क्रूअल्टी एंड इनजस्टिस। सोसाइटी जो है वो लाइक उन्हें बहुत लाइक के वो करते हैं, उन्हें कभी खुश ही नहीं रहने देते। ये तो हमने सुना हुआ ही है कि and some people take it on their minds and some not. Yes. ठीक है, और जो बड़े थोड़े से हसास दिल और दिमाग के होते हैं वो इसको ऊपर अपने हावी कर लेते हैं। That's why they create a villain. Is it like that? Yes. तो आपने इसी विलन के ऊपर ये चीज़ मल्टी लेयर की है। ओके, अच्छा, मुझे बताइएगा इसमें आपने थोड़ा सा एंजाइटी का भी किया है और पैनिक अटैक्स के ऊपर भी बात की है, जो कि आजकल बहुत सोशली it's very common these days. Every second person is going through anxiety or depression or a panic attack. So in your novel you plotted that. तो उसमें क्या आपने बताया कि anxiety और panic attacks क्यों होते हैं? Anxiety और panic attacks तब होते हैं जब उनके पास में उनके साथ कुछ बुरा हो, ट्रॉमा, और फिर लाइक के वही के जो उनके पास में हुआ होता है। कभी कभार उनके फैमिली की वजह से होते हैं, कभी कभार वही लाइक स्कूल में जो उनके साथ होता है, then they get traumatized, और फिर एंजाइटी और पैनिक अटैक्स फिर उन्हें होना शुरू हो जाता है। ठीक है, अच्छा, मुझे बताइए, ये क्रिस्टेंट मून है, ये आपने तकरीबन 1 ईयर में कंप्लीट किया, और ये इतना फिक्शन बेस्ड नॉवल है बट वेरी सीरियस। तो व्हाट आर यू थिंकिंग टू राइट मोर? आर यू स्टिल ऑन द वे ऑफ राइटिंग मोर नॉवेल्स, और दिस इज जस्ट योर नहीं, मैं और भी लिखूंगी। अभी इसके सीक्वल टू फुल मून मैं ना वो नेक्स्ट ईयर इंशाल्लाह पब्लिश करूँगी। सीक्वल 2 इसका आएगा? जी। अच्छा, तो सीक्वल 1 का क्या रिस्पॉन्स आया है? एज यू टोल्ड अस कि ये जो बुक है ये अमेज़ॉन में भी अवेलेबल है और इसकी पब्लिशिंग डिफरेंट जगहों पे हुई है, तो हाउ वाज द रिस्पॉन्स ऑफ द बुक? पॉजिटिव रिमार्क्स मुझे मिले कि लाइक के बहुत अच्छा नावल तुमने लिखी है, और इसमें जो प्लॉट ट्विस्ट है इट वाज अमेजिंग। और ये अच्छा, नॉर्मली होता है ना कि गर्ल्स आर इनटू वेरी गर्ली स्टफ, दे वांट टू राइट अबाउट यू नो फिक्शन बट यू नो कॉमेडी और यू नो सॉर्ट ऑफ लाइक ह्यूमरस एंड सैटायर, तो यू चोज अ वेरी यू नो सीरियस टॉपिक, तो वाज दैट योर सेल्फ प्रोजेक्शन और व्हाट?
self projection. You were always being very serious? نہیں اتنی نہیں, ہاں, بٹ بس ایک پوائنٹ آ گیا تھا جس میں نے کہا تھا کہ لوگ کیونکہ زیادہ تر مرڈر مسٹریز اور ان کی طرف انٹرسٹ وہ ڈیولپ کرتے ہیں. میں بھی خود لائک کہ پوڈ کاسٹ سنتی ہوں مرڈر مسٹری سے ریلیٹڈ, اور اس طرح سے موویز بھی دیکھتی ہوگی جی, ساری ہر سیکنڈ موویز آن سیریل کلنگ, مرڈر مسٹری, سیریل کلنگ, تھرلر, ایکشن. So you thought to write something on that? Yes. Okay. And if someone takes a book for a movie, تو will you allow? Yes, absolutely. اچھا کہ اس میں مووی بنائی جائے, ٹھیک ہے. اچھا مجھے بتائیں کہ ایمان آج کل ویسے بھی پاکستان میں کیا کہ پوری دنیا میں لکھنے کا ٹرینڈ بہت کم ہو چکا ہوا ہے. پیپل آر ناٹ انٹو رائٹنگ اسٹف, دے آر جسٹ پلیجرائزنگ تھنگز اینڈ اسٹف اینڈ تو کتنا امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے لکھنا, ایک جو لکھاوی ہوتا ہے اس کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے ورڈز کا چناؤ یا ورڈز کے اوپر اس میں موتی پرونا. ہاؤ امپورٹنٹ از دیٹ؟ امپورٹنٹ تو ہوتا ہے بٹ لائک کہ کچھ لوگوں کا انٹرسٹ نہیں ہوتا لکھنے کا, بیکاز سم ٹائمس دے تھنک لائک کہ بس نہیں لکھ پائیں گے, ہم نہیں لکھ پائیں گے. اور لیکن یہ کہ یہ کتنا ضروری ہے آگے آنے والی جنریشن کے لیے, کیونکہ بک کلبز ہوتے ہیں, رائٹنگ ہوتی ہے بچپن سے لے کے ہمیں رائٹنگ کے بارے میں سکھایا جاتا ہے, نیریٹیوز ہوتے ہیں, ڈسکرپٹیو رائٹنگز ہوتی ہیں, فرسٹ پرسن پرسونا نریشنز ہوتی ہیں, تو پھر بھی بچے نہیں لکھتے. تو کتنا ضروری ہے فار اف یو ٹاک اباؤٹ دا کمنگ جنریشنز؟ امپورٹنٹ ہے لائک کہ اگر کیونکہ رائٹنگ نہیں کریں گے عرصہ سے تو لائک آپ کا ایکسپریشن نہیں آئے گا, آپ ایکسپریس نہیں کر سکتے. اچھا آپ نے جو لکھا ہے ناول میں, کبھی آپ نے خود فیس کیا نہ کرے, کیونکہ بینگ اے ویمن وی آر ان اے سوسائٹی, میل ڈومیننسی, میل شوونزم از دیر, تو ہاؤ اباؤٹ ہراسمنٹ, ہاؤ اباؤٹ اینی تھنگ ڈڈ یو فائنڈ ویری مچ آبویس, کوئی ایسی چیزیں آپ نے دیکھی ہوں معاشرے میں, تو وہ بھی آپ مجھے بتا سکتی ہیں؟ I faced bullies in my past, like کہ جب میں چھوٹی تھی تو مجھے لوگ بلی کرتے تھے بہت زیادہ. کس بات سے؟ کبھی کبھار ہائٹ کی وجہ سے, کبھی کبھار گلاسز کی وجہ سے کہ میں گلاسز پہنتی ہوں اور اس طرح سے, کبھی کبھار جسٹ لائک کہ میری پرسنالٹی اور پھر میری لائک کہ فیس اور اس طرح سے فیچرس اینڈ آل دیٹ. Used to be bully since school? جی, they used to tell me that I don't deserve friends and all that, تو بس یہی. Then you thought this has to end, addressed جی, an end. اچھا اس کا اینڈنگ کیا ہے؟ ناول میں آپ نے بالکل پلاٹ بھی بتایا, اوپننگ بھی بتائی, کیریکٹرز بھی تقریباً آپ نے بتا دیے, بٹ what is the ending part? What is the message in the novel? Ending تو وہی لائک کہ سرپرائز ہے, ورنہ پھر اگر میں ریویل کروں گی تو پھر پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اچھا, اٹس اے سرپرائز, پیپل شوڈ ریڈ اٹ اینڈ گیٹ اے میسج آل اباؤٹ. میسج جو ہے بس یہی ہے کہ کچھ لوگ فورس ہو جاتے ہیں فائٹ بیک کرنے کے لیے, کچھ لوگ چپ رہ جاتے ہیں, لیکن جب تک خود فائٹ بیک نہ کریں تو تب پھر آپ بار بار بلی ہوتے ہو. سو اٹس نو یوز کہ آپ لے کے چپ رہو, یو ہیو ٹو فائٹ بیک. You have to speak for your right. Yes. You have to address this issue. اچھا ایمان مجھے یہ بتائیے گا کہ سب سے بڑا چیلنج کیا فیس کیا while writing this book, اور کیونکہ ایک پروف ریڈنگ ہوتی ہے, ایک رائٹنگ ہوتی ہے, تو کیا سوچا کہ میں جو لکھوں گی اس کا کوئی امپیکٹ پڑے گا, یا دیٹ وڈ بی لائک یا ان دا بن ہوتا ہے نا, کیونکہ بہت سی بار آپ لکھتے ہو پھر پھاڑتے ہو, پھر لکھتے ہو پھاڑتے ہو, تو وہ پورا پروسیس بھی بتاؤ. الحمدللہ میں نے کوئی ایسے چیلنجز فیس تو نہیں کیے, بٹ میں وہ کچھ لکھتی رہی جو میرے مائنڈ میں آتا رہا. ٹھیک ہے. بس اسٹڈیز کا ہوتا تھا کہ لائک کیونکہ اسٹڈیز اور پھر ناول رائٹنگ دونوں کو ساتھ ساتھ لائک لے کے جانا تھوڑا سا مشکل ہوا تھا, کیونکہ آبویسلی پڑھائی, ایگزامس, اور پھر لائک کہ آپ سائڈ بائی سائڈ اپنی ناول لکھ رہے ہو. تو میں نے خود پروف ریڈنگ کی ہے, میں نے ہر چیز خود کی ہے, بیکاز اتنا ٹائم نہیں تھا کہ میں لائک کہ ڈھونڈوں کسی کو کہ میری ناول کو پروف ریڈ کرے اور اس طرح سے. اور who decided that you should write about the book? Your parents, your peers, your teachers? کس نے کہا آپ یہ بک کے بارے میں لکھیں, یا you just started of your own? I started on my own. You started of your own. Okay, thank you so much ایمان جاوید. ہمارے ساتھ ایک
چھوٹی سی آپ نے دیکھا ہوگا کہ لکھاوی ہے جو کہ موجود ہے، اور اس کے بعد انہوں نے جو لکھا ہے کریسنٹ مون، وہ ایک امپیکٹ کریٹ کرتا ہے نہ صرف سوسائٹی میں بلکہ ایک ایک اینٹی بولنگ کے اوپر، اور ایک بتایا گیا ہے کہ جو لوگ انزائٹی کا شکار ہیں، جو لوگ ڈپریشن کا شکار ہیں، ان کو یہ چیزیں کیسے کرب کرنی چاہیے، ان کو معاشرے میں کیسے سر اٹھا کے جینا چاہیے. اور یہ جب چیزیں جو ہوتی ہیں نا، یہ ہمیں ویسے تو نہیں سمجھ آ رہی ہوتی، مگر جب یہ ہمارے اوپر حاوی ہو جاتی ہیں تو اس کے بہت برے اثرات جو ہے مرتب ہوتے ہیں. تو یہ چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک میں واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں نیو پاکستان. نیو پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. تھوڑی سی بات کرتے ہیں صحت کے حوالے سے. کہتے ہیں کہ جب صحت ہے تو سب کچھ ہے، اور ہمارے جسم میں سب سے قیمتی جو چیز ہوتی ہے وہ چہل قدمی اور صحت مند ہڈیاں ہیں. اور جب بات ہو جائے جوڑوں کی، گھٹنوں کی، ہڈیوں کی صحت کی، تو ایک چھوٹی سی لاپرواہی جو ہے زندگی بھر کے لیے تکلیف بن سکتی ہے. چاہے آپ عام شہری ہوں، دفتری کام کرنے والے ہوں یا کھلاڑی ہوں، گھٹنے، کندھے اور جوڑوں کی چوٹیں جو ہیں وہ کمزوری کا باعث بن جاتی ہیں اگر اس میں جو درد ہے وہ پرومیننٹ ہو جائے. اور ہر عمر کے افراد جو ہیں متاثر ہو رہے ہیں. تو انہی آج سبجیکٹ پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ایک عالمی شہرت یافتہ ماہر آرتھوپیڈک اینڈ اسپورٹس سرجن ڈاکٹر عمر بٹ. میں آپ کو ویلکم کرتی ہوں. جی السلام علیکم. تھینک یو. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب obviously you've been practicing all over the world, internationally and in Pakistan. تو سب سے پہلے مجھے بات بتائیں، یہ اسپورٹس جو ایک سرجن ہے اور ایک آرتھوپیڈک سرجن ہے، اس میں فرق کیا ہے؟ دیکھیں، ہے تو ایک جنیرک ٹرم کے اندر ایک ہی فیلڈ، لیکن سپورٹس سرجری کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ جن کو زیادہ تر سپورٹس ریلیٹڈ انجری ہو اور وہ اسپیشلسٹ ان کو ٹریٹ کرتا ہو. جس طرح میری اسپیشلٹی سپورٹس سرجری کے اندر گھٹنا اور شولڈر ہے، تو میں زیادہ تر وہ لوگ جن کو سپورٹس میں کھیلتے ہوئے گھٹنے میں انجری ہو اور شولڈر میں انجری ہو ان کو ٹریٹ کرتا ہوں. یہ ایک سب اسپیشلٹی ہے میری فیلڈ کی. اس کے علاوہ جنرل آرتھوپیڈک سرجری بھی میں کرتا ہوں. جس طرح ایک ایلڈرلی پیشنٹ ہے، اس کی نی میں آرتھرائٹس ہو گیا تو میں اس کا علاج کرتا ہوں. ایک خاتون ہے، اس کو فروزن شولڈر ہو گیا تو میں اس کا بھی علاج کرتا ہوں. تو ان اے اسمال ٹرم آف ایکسپلینیشن، اسپورٹس سرجن کا مطلب ہے وہ سرجن جس کی سپر اسپیشلٹی ہے اسپورٹس ریلیٹڈ انجری کو ٹریٹ کرنا. اچھا مجھے بتائیے گا کہ پاکستان میں جم کا بہت کانسیپٹ ہو چکا ہوا ہے، اسپورٹس کا بہت کانسیپٹ ہے. آج کل آپ کو پتہ ہے وہ ٹینس کی ڈفرینٹ فارمز آ چکی ہوئی ہیں، لوگ بہت زیادہ اسپورٹس ایکٹیویٹیز میں ملوث ہیں. تو اکثر انجریز ہو جاتی ہیں، اور خاص طور پر اس موسم میں تو بہت زیادہ انجریز ہوتی ہیں. تو آپ کیا ریکمینڈ کرتے ہیں؟ کوئی موسم ہونا چاہیے کھیلنے کا، یا ان کیس اگر انجری ہو جائے تو دے شوڈ کنسلٹ اے ڈاکٹر؟ دیکھیں، موسم سے تو انجریز کا اتنا ریلیشن نہیں ہے. یہ آپ کی انجری پریونشن سے زیادہ ریلیشن ہے، جو پوری دنیا میں اب بہت زیادہ فوکس کیا جاتا ہے. انجری پریونشن کا مطلب یہ ہے کہ انجری ہونے سے پہلے آپ نے اپنے آپ کو فزیکلی کس طرح فٹ کرنا ہے کہ آپ جا کے کھیلیں. اب آپ کی بہت اچھی بات ہے، دیکھیں آپ نے کہا کہ ہم جا کے پیڈل ٹینس کھیلتے ہیں، جس نے زندگی میں پیڈل ٹینس نہیں کھیلا. اب ایک انسان نے زندگی میں ایک سپورٹس نہیں کھیلا اور وہ اتنا کمپیٹیٹیو سپورٹس کھیلے گا تو اس کو بہت ہائی رسک ہے کہ وہ سلپ ہو کے نی انجری کر سکتا ہے، گر کے ہاتھ توڑ سکتا ہے، گرنے کی وجہ سے اینکل میں انجری ہو جاتی ہے. تو اس لیے میں ہمیشہ اپنے کولیگز یا میرے جو پلیئرز آتے ہیں میں ان کو سمجھاتا ہوں کہ ایک تو آپ نے نالج حاصل کرنی ہے وہ سپورٹس کھیلا کیسے جاتا ہے، اس کے لیے کون سے کپڑے پہنے جاتے ہیں، جوتے کون سے پہننے ہیں، اور سب سے امپورٹنٹ سپورٹس کھیلنے سے پہلے اپنے آپ کو وارم اپ کرنا ہے. ایویڈنس نے شو کیا کہ جو لوگ کوئی بھی سپورٹس کھیلیں یا ویٹ ٹریننگ کریں یا رننگ کریں، اگر وہ اپنی باڈی کو وارم نہیں کرتے تو ان کا 15 سے 20% رسک بڑھ جاتا ہے انجری ہونے کا لیگمنٹس کا. تو آپ سوچ سکتے ہیں نی لیگمنٹس بھی ہوتے ہیں، نی لیگمنٹس ہو گئے، شولڈر کی انجری، اینکل کے لیگمنٹس. یہ ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو گیم میں اتر رہے ہیں اور اپنے آپ کو انہوں نے وارم اپ نہیں کیا. اور اس کے اندر ہمارے پروفیشنل پلیئرز بھی شامل ہیں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے جو انسان کے ٹینڈن بنائے ہیں وہ بالکل ربر بینڈ کی طرح ہوتے ہیں. آپ پوری رات سوئے، صبح اٹھے، آپ کا وہ ٹینڈن سخت ہوا ہوا ہے، اس سخت ٹینڈن کے ساتھ آپ نے چھلانگ ماری تو اس کو ٹائم ہی نہیں ملا فلیکسیبل ہونے کا. تو اس لیے اسٹریچنگ کرنا اتنا ضروری ہے، وارم اپ کرنا، کہ آپ کی باڈی دوبارہ اس لیول آف اسٹریچنگ پہ آ جائے تاکہ جب آپ چھلانگ ماریں تو آپ کا ٹینڈن پوری لینتھ اچیو کرے، ورنہ سخت ٹینڈن کیا ہوتا ہے، سنیپ ہو جاتا ہے. سر بلکہ آپ کو تو پاکستان کرکٹ بورڈ کے اوپر خاص طور پہ توجہ دینی چاہیے، اینڈ دے شوڈ ہائر یو، کیونکہ سب سے زیادہ انجری تو ہماری کرکٹرز کو ہوتی ہیں. ہاں یہ ہے ایسی بات، اور ایسی بات نہیں، ہمارے پاس ہیں اچھے لوگ جو ان کو دیکھ
دیکھ بھی رہے ہیں, لیکن یہ کہ اگر ذرا سا اور اس کے اوپر فوکس کیا جائے اور سپر اسپیشلسٹ لوگوں کو اس کے اندر انوالو کیا جائے تو ضروری بات ہے آؤٹ کم ول بی بیٹر. تاکہ ریہیبلیٹیشن پاکستان میں ورنہ ریہیب کے لیے باہر جانا پڑتا ہے. ایبسولوٹلی, اور اسی وجہ سے ہم اپنا پاکستان کا پہلا 5 اسٹار ہاسپٹل اینڈ ہوٹل لانچ کر رہے ہیں گلبرگ کے اندر, جس کے اندر ہمارے پاس ایک پورا فلور ہوگا ریہیب کا, جس میں سب سے بڑا ہائیڈرو پول, انفینٹی پول ہم ڈال رہے ہیں, جس کے اندر پروفیشنل جم ہوگا, اور اس کا بینیفٹ یہ ہوگا کہ ہمارے جو پلیئرز ہوں گے ان کو ہم ایڈوانس ریہیب کرائیں گے کہ ان کو باہر جانے کی ضرورت نہ پڑے. دیٹس ویری نائس. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ اکثر لوگ جو ہے نا وہ گھٹنے کی درد اور کندھے کی درد کا تذکرہ کرتے ہیں اور شکار بھی ہوتے ہیں, اور جب بھی سیزن آتا ہے سردیوں کا تو ان کا شولڈر بھی فریز ہو جاتا ہے. آپ ان کو کیا ریکمینڈ کرتے ہیں, ان کو کیا کرنا چاہیے if I talk about elderly people؟ دیکھیں فروزن شولڈر کا مطلب بڑا سمپل زبان میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شولڈر جوائنٹ کو ایک بال اینڈ ساکٹ جوائنٹ کی طرح بنایا ہوا ہے, بالکل ویسے جس طرح گولف کی گیم میں آپ دیکھتے ہیں کہ گولف کی بال کا سائز کتنا بڑا ہوتا ہے, اس کے اوپر رکھتے ہیں جو ٹی وہ کتنا چھوٹا ہوتا ہے, اسی طرح شولڈر جوائنٹ ہے کہ اس کا گولا اتنا بڑا ہے کہ وہ موو بہت کرتا ہے. ایلڈرلی پیشنٹس کے اندر سب سے زیادہ شولڈر کا جو پرابلم ہوتی ہے آرتھرائٹس کے علاوہ وہ فروزن شولڈر ہے. مطلب جو شولڈر کے اوپر اللہ تعالیٰ نے جھلی لگائی ہے وہ جو نارملی لوز ہوتی ہے وہ ٹائٹ ہو جاتی ہے. اس کے اندر پیشنٹ کے 3 مین پرابلمز ہوتی ہیں. نمبر 1 پین, جو ان کو درد بہت ہوتا ہے. نمبر 2 ان کی رینج آف موشن ریسٹرکٹ ہو جاتی ہے کہ ان کا ہاتھ نہیں اٹھتا. اور نمبر 3 فنکشنل امپیئرمنٹ. تو اس کنڈیشن کے اندر سب سے امپورٹنٹ ہے کہ وہ جا کے اسپیشلسٹ کو دکھائیں. فرسٹ کورس آف ایکشن کے اندر ہم پیشنٹ کو فزیو تھراپی کرواتے ہیں, اینٹی انفلیمیٹری دیتے ہیں. اگر 6 ویکس وہ کرنے سے نہ امپروو ہو تو ہم پیشنٹ کو انجیکشن لگاتے ہیں, اور اگر اس سے بھی امپروومنٹ ہو تو لاسٹ اسٹیج کے اندر آج کے زمانے کے اندر ہم شولڈر میں لیزر سرجری جس کو آرتھروسکوپی کہتے ہیں وہ آپریٹ کر کے کیپسول کو اوپن کرتے ہیں اور پیشنٹ شام میں گھر ہوتا ہے. اچھا کہتے ہیں کہ بدلتے وقت کے ساتھ ساتھ ٹیکنیکس بھی بدل گئی ہیں. اچھا مجھے بتائیے گا کہ ہڈیوں کا جو یہ درد ہے یہ اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ بچے بھی شکایت کر رہے ہوتے ہیں کہ ہڈیوں میں درد ہے, ہم نے نہیں کھیلنا, یا دے ناٹ پرو ٹورڈز اسپورٹس. تو آپ کیا ریکمینڈ کرتے ہیں کہ بچپن سے ان کی جو ڈائٹ ہے وہ کیسی ہونی چاہیے؟ دیکھیں ابھی ریسنٹ ایویڈنس نے بڑا اسٹرانگ شو کر دیا کہ جو بچے پروسیس فوڈ کھاتے ہیں, جس کے اندر یہ ساسیجز ہو گئے, جس کے اندر یہ نگٹس ہو گئے, ان کے اندر بہت ہائی کنسنٹریشن آف وہ ایلیمنٹس ہوتے ہیں جو بچوں کی بون گروتھ کو بھی پریونٹ کرتے ہیں. تو ایک چیز تو یہ کہ ہمیں اپنے بچوں کو پروسیس فوڈ نہیں کھلانا چاہیے. آپ نے دیکھا یہ سویٹس جتنی آج کل یہ لوگ کھا رہے ہیں, اور پروسیس فوڈ خاص طور پہ یہ جو یہ پیپرونی پیزا ہو رہا ہوتا ہے اور یہ ساری چیزیں, اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ نہ کھائیں, لیکن ہمارے بچوں کا اس میں بہت زیادہ انکریز ہو گیا کوانٹٹی کھانے کی. ہم بچوں کو اسکول ڈالنے کے لیے لنچ میں نے خود دیکھا ہے کہ نگٹس ڈال کے دے رہے ہوتے ہیں. ایزی لنچ ہے. سیکنڈ یہ کہ بچوں کو آپ نے ملک دینا ہے. اس سے بھی زیادہ پاورفل چیز ہے چیز, ہر جگہ اویلیبل ہے, بچوں کو چیز سلائسز دیں. تو اگر اف یو ڈو دیٹ ان کو پین کم ہوگا. سیکنڈ یہ کہ بچوں کے اندر کیلشیم کی ڈیفیشنسی اگر ہو جائے یا وائٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی ہو تو ان کی بون گروئنگ پین میں مطلب ہائٹ کی وجہ سے جب گرو کر رہے ہوتے ہیں ان کو بون پین ہوتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, وائٹامن ڈی جن لوگوں کا کم ہو جائے ان کے کیا امپیکٹ ہوتا ہے ان کے باڈی کے اوپر؟ اچھا, وائٹامن ڈی از ون آف دا موسٹ کامنسٹ پرابلم ان پاکستان. ٹھیک ہے, میری اپنی کلینک میں اگر میں 30 پیشنٹس دیکھ رہا ہوں تو ان میں سے 15 کو وائٹامن ڈی ڈیفیشنسی ہوگی. اس کے سمٹمز یہ ہوں گے کہ وہ ہمیشہ فیل کرے گا کہ مجھے نیند زیادہ آ رہی ہے, صبح اٹھ کے سستی ہوگی, پیروں میں جلن ہوگی, اس کو کمزوری فیل ہوگی, وہ کبھی بھی اپنے آپ کو فریش فیل نہیں کرے گا. دنیا کا آسان اور سستا ترین ٹیسٹ ہے وائٹامن ڈی. جا کے ٹیسٹ کروائیں کسی بھی اچھے لیب سے. اگر وائٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی ہے تو اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں. اس کی میڈیسن 2 صورتوں میں آتی ہے, یا لیکوڈ فارم میں یا انجیکشن فارم میں. وہ آپ 4 ہفتے تک سپلیمنٹ اپنے لیں اور دوبارہ ری ٹیسٹ کروائیں. یہ ہے ایک تو طریقہ صحیح کرنے کا. دوسرا, روزانہ صبح اٹھ کے 15 منٹ آپ کو دھوپ لینی چاہیے, اس لیے کہ سن لائٹ سے ہی وائٹامن ڈی بنتا ہے, تو وہ بھی ایک اچھا آپشن ہے. لیکن زیادہ تر پیشنٹ کو سمٹمز یہی ہوتے ہیں, اور اگر کمزوری زیادہ ہو جائے تو ضرورت ہے آپ کی بون ویک ہوگی, اس لیے کہ وہ بون بناتا ہے. بون ویک ہے. ڈاکٹر صاحب مجھے بتائیے گا کہ پارشل جو نی ریپلیسمنٹ ہے وہ ہم نے بہت دیکھو سننے میں آ رہی ہے, تو آپ یہ بتائیں کہ یہ مکمل جو ریپلیسمنٹ ہے اور پارشل ریپلیسمنٹ ہے, ان دونوں میں کیا فرق ہے اور واٹ از دا ٹیکنیک؟ ویری گڈ کویشچن. دیکھیں 50 سال پہلے انگلینڈ کی سٹی آکسفورڈ جس کو ہم سب جانتے ہیں, اس کے اندر سرجنز نے اس چیز کو ریئلائز کر لیا تھا کہ دنیا میں 30% لوگ ایسے ہیں جن کے جوڑ کا ایک حصہ خراب ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اگر ہم نی جوڑ کو دکھائیں تو اس کے 3 کمپارٹمنٹس ہوتے ہیں, ایک اندر والا, ایک باہر والا اور ایک فرنٹ پہ نی کا. انہوں نے یہ ریئلائز کر لیا تھا کہ 30% لوگ جو آتے ہیں ان کو دکھانے, ان میں سے 30% لوگ وہ ہوتے ہیں جن کے جوڑ کا صرف ایک حصہ خراب ہوتا ہے. تو اگر ایک انسان کا 70% جوڑ ٹھیک ہے اور 30% خراب ہے, جس طرح گاڑی کے 3 ٹائر ہیں اور ان میں سے 1 خراب ہے اور 2 نارمل ہے, تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ ہم تینوں ٹائر بدل دیں گے. اس کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے ٹیکنالوجی ایجاد کی جس کو کہتے ہیں پارشل نی ریپلیسمنٹ.
الحمدللہ 2018 میں آئی ایم دا فرسٹ سرجن ہو براٹ دیٹ ٹیکنالوجی ٹو پاکستان اینڈ وی اسٹارٹڈ یوزنگ اٹ. اس کا بینیفٹ کیا ہے ٹوٹل نی کے مقابلے میں؟ نمبر 1 پیشنٹ کی ریکوری جلدی ہوتی ہے, نمبر 2 سرجری چھوٹی ہوتی ہے, نمبر 3 پیشنٹ جلدی گھر جاتا ہے, اور سب سے امپورٹنٹ پیشنٹ جب اگلے 6-8 ہفتے میں چل پھر رہا ہوتا ہے تو اس کو ایسا محسوس نہیں ہوتا میری نی ریپلیسمنٹ ہوئی ہے, اس لیے کہ اللہ کا بنایا ہوا 70% نی باڈی میں. اس کے اگینسٹ ٹوٹل نی ریپلیسمنٹ کے اندر ہم تینوں کمپارٹمنٹ کے اوپر کور لگاتے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ خراب ہے, اٹس اے ویری سکسیسفل, لیکن یہ ان پیشنٹس میں کرنا چاہیے جن میں تینوں کے تینوں کمپارٹمنٹ خراب ہوں. ٹھیک ہے. اچھا تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ جوائنٹ ہیلتھ کتنا ضروری ہے اور اس کے لیے ہمیں اس کو کیسے بہتر بنانا چاہیے؟ جوائنٹ ہیلتھ بہت ضروری ہے, اس کی وجہ کہ ہم نے اپنی پوری زندگی چلنا کس پہ ہے؟ نیز پہ, ہپس پہ, بیک پہ اور فٹ اینڈ اینکل پہ. یہ ہماری باڈی ہے جس کے اوپر ہم چلتے ہیں. اب آپ سوچیں ایک ایسی چیز جس کے اوپر پوری زندگی آپ ڈیپینڈنٹ ہیں. صبح اٹھتے ساتھ سب سے پہلا کام کرتے ہیں نیک ہلاتے ہیں, دوسرا کام سٹنگ کرتے ہیں, تھرڈ کام سٹینڈ کرتے ہیں, فورتھ کام آپ واک کرتے ہیں. اب اگر ان میں سے کوئی چیز خراب ہو جائے تو آپ کے لیے کتنی اموبلٹی اور کتنی ڈسیبلٹی ہوگی. صحیح کرنے کا طریقہ ویٹ لاس, آپ نے وزن اپنا نہیں بڑھانا, ہیلدی ڈائٹ اور کم ڈائٹ. صرف ہیلدی ڈائٹ کا مطلب یہ نہیں ہے لو والیوم آف فوڈ, ایکسرسائز ریگولرلی, سلیپ ویری امپورٹنٹ کہ آپ ٹائم پر 8 گھنٹے سوئیں. اگر آپ ان چیزوں کو کریں گے تو سائنس نے پروف کیا ہے, میں نے نہیں, آپ بے شک آج جا کے اے آئی سے پوچھ لیں یہ بات, وہ بھی آپ کو بتا دے گا. جو ہر بندے کے موبائل میں آج کل اے آئی ہے وہ بھی بتا دے گا کہ جو انسان اپنا ویٹ لاس رکھے گا, ایکسرسائز کرے گا, ڈائٹ مینٹین کرے گا اور سلیپ ویل کرے گا, ایک تو لمبا جیے گا, سیکنڈ اس کی ہیلتھ بہت زیادہ بہتر ہوگی عام لوگوں سے. اچھا آج کل ایک کامن ایشو انٹو ویمن ہے کہ ان کی ہپ بون باہر کی طرف نکل آتی ہے. obviously ویٹ زیادہ ہو, پوسچر غلط ہو, there could be a different cause as well. تو وہ ہپ بون کا کیا طریقہ ہوتا ہے کہ ریپلیس ہو جائے یا اپنی جگہ پہ واپس آ جائے؟ دیکھیں یہ 2 حصوں میں ڈیوائیڈڈ ہے. ایک ویٹ لاس, ویٹ گین کرنے کی وجہ سے ان کی باڈی میں اتنا فیٹ ایکیومولیٹ ہو جاتا ہے کہ جب ہم ان کو دیکھتے ہیں, ہماری بہنیں مائیں جو بھی ہیں, کہ ان کا وزن اتنا بڑا لگتا ہے کہ ایسا لگتا ہے ہپ بون نکلی ہے. وہ اصل میں ہپ بون نہیں ہوتی, وہ ان کا ایکسیسو ویٹ ہے جو دیکھنے میں ایسا لگتا ہے کہ ہپ کے اوپر آیا ہوا ہے. تو اس کے لیے تو ہم نے آلریڈی ابھی ڈسکشن میں بات کر لی ہے کہ ویٹ لاس کرنا ہے. دوسرا ایلیمنٹ ہے ہپ میں آرتھرائٹس ہو جانا, جو اوور ویٹ لوگوں کی وجہ سے بھی ہو جاتا ہے. تو ہپ آرتھرائٹس کا جو ٹریٹمنٹ ہے وہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے نی آرتھرائٹس کا. فرسٹ کورس آف ایکشن ویٹ لاس, اینٹی انفلیمیٹری فزیو تھراپی. سیکنڈ ہمارا آپشن جو ہوتا ہے انجیکشن لگا سکتے ہیں. آج کے دور کے اندر ہمارے پاس سب سے لیٹسٹ انجیکشنز آ گئے ہیں جن کو سٹیم سیل کہا جاتا ہے, اور ان کے اندر ہائلورونک ایسڈ بھی ہوتا ہے, جس طرح آپ فیس پہ بھی لگاتے ہیں, بالوں میں بھی آج کل لگتا ہے اس طرح, ایکزوسومز ہوتے ہیں جس طرح. ٹھیک ہے. اور تھرڈ آپشن اگر آرتھرائٹس اس حد تک بڑھ گیا کہ ہڈی کے درمیان کوئی اسپیس ہی نہیں بچی, تو ون آف دا موسٹ سکسیسفل سرجری ان آرتھوپیڈکس میں وہ ہپ ریپلیسمنٹ ہے. جو پیشنٹ کو اب انگلینڈ کے اندر آپ سوچیں, لنڈن جیسی جگہ پہ میرے کولیگ ہیں جرمنی کے اور انگلینڈ کے, جب وہ مریضوں کی ہپ ریپلیسمنٹ کرتے ہیں تو 4 گھنٹے بعد مریض جمپ مار رہا ہوتا ہے اور چل رہا ہوتا ہے. تو آپ سوچیں کہ اس لیول پہ ایڈوانسمنٹ چلی گئی ہے کہ مریضوں کی ہپ ریپلیسمنٹ ہوئی, وہ مریض کلینک سے باہر سرجری کر کے باہر نکلا, 4 گھنٹے میں چل رہا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائے گا کہ جیسے ہمارے ویورز کو نہیں پتا کہ کیونکہ نی ریپلیسمنٹ تو سنا ہے, لیکن کون کون سی ایسے باڈی پارٹس ہیں جو کہ ریپلیس ہو رہے ہیں؟ اچھا اب دنیا بھر میں بہت سارے باڈی پارٹس ریپلیس ہو رہے ہیں, جن میں نی ہے, ہپ ہے, فٹ اینڈ اینکل ہے, ایلبو ہے, شولڈر ہے, اسپائن کے اندر ہم چیزیں ریپلیس کر دیتے ہیں, اسی طرح فنگرز کے اندر ہم چیزیں ریپلیس کر دیتے ہیں, تھم کے اندر ہم جوائنٹ ریپلیس کر دیتے ہیں, رسٹ کے اندر ہم ریپلیسمنٹ کر دیتے ہیں. کافی ہیومن ٹیکنالوجی اس لیول تک چلی گئی ہے, انیٹمی اور بہت ساری چیزیں کہ ہم مریضوں کو بہت اچھا فنکشنل لائف دے دیتے ہیں. یہ اچھا یہ بھی بتائے گا کہ یو بین ورکنگ ان پاکستان آفٹر کمنگ ابراڈ, تو مجھے بتائے گا کہ پاکستان میں کتنی ایکسیپٹیبلٹی, کتنی اڈیپٹیبلٹی آ گئی ان چیزوں کی؟ دیکھیں ہماری قوم کے اندر میں نے ایک چیز بڑی اچھی نوٹ کی ہے پچھلے 7-8 سال میں پاکستان ریگولر آ کے کام کرنے میں, ہماری پبلک اپنے ڈاکٹرز کو بہت زیادہ رسپیکٹ دیتی ہے اگر ڈاکٹر پیشنٹ کو رسپیکٹ دے, نمبر 1. نمبر 2, ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ اس ٹائم ختم ہوتا ہے جب سرجن اپنے پیشنٹ کے ساتھ آنیسٹی کے ساتھ ایک چیزیں ایکسپلین کرتا ہے. تو اس میں کوئی شک نہیں کہ مریض ڈرتے ہیں, لیکن اگر آپ مریضوں کو لاجک کے ساتھ سمجھائیں, وہ بے شک ایک پڑھا لکھا مریض ہو یا کم پڑھا لکھا ہو, وہ دونوں کیٹیگری کے پیشنٹس آپ کی بات کو سنتے ہیں اور ایکسیپٹ کرتے ہیں. لیکن امپورٹنٹ یہ ہے کہ اپنے پیشنٹ کو آنیسٹی کے ساتھ, ٹرانسپیرنسی کے ساتھ ایکسپلین کرنا ہے کہ یہ ایک آپشن ہے, یہ ایک آپشن ہے, یہ. اس لیے کہ میرے پاس جب مریض آتے ہیں زیادہ تر کہتے ہیں ڈاکٹر آپ بتائیں کیا کریں گے, تو میں ان کو آگے سے جواب دیتا ہوں سوری میں نہیں بتاؤں گا, میں آپ کا سرونٹ ہوں,
जिस तरह इंग्लैंड में मुझे ट्रेनिंग दी गई है, मेरा फर्ज है आपको सिर्फ बताना एक ऑप्शन ये है जिसका ये फायदा है, एक ऑप्शन आप सेलेक्ट करेंगे, आपकी बॉडी है। थैंक यू सो मच डॉक्टर उमर भट्ट साहब, आप हमारे शो का हिस्सा बने एंड इट्स अ वेरी वाइज सेशन, क्योंकि पाकिस्तान में जो ऑर्थोपेडिक्स हैं और जो डिफरेंट काम कर रहे हैं, जो डिफरेंट टेक्निक्स के साथ काम कर रहे हैं, वो कहते हैं ना कि पाकिस्तान का एक सरमाया है, क्योंकि ऐसे जब लोग आके पाकिस्तान करते हैं तो उनका एक बहुत बड़ा एक विजिलेंस होती है, एक उनका नज़रिया होता है जो कि वो मुल्क में देना चाहते हैं। तो अगर किसी को हड्डी का मसाइल है तो ज़रूर डॉक्टर साहब से कंसल्ट करें। छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। आप देख रहे हैं न्यू पाकिस्तान। न्यू पाकिस्तान में आपका एक बार फिर से खुशामदी कहते हैं। व्यूअर्स, कहते हैं ना कि माँ ऐसी अजीम हस्ती है जिसकी कोई दूसरी मिसाल नहीं मिलती। तो एक वाक़या आपको सुनाते हैं। क्या हुआ कि कभी कभी माँ की जो मोहब्बत होती है ना, वो इतनी हद से ज़्यादा गुजर जाती है तो मसला सिर्फ घर का नहीं बल्कि पूरे एयरपोर्ट का ही बन जाता है। जी हाँ, ऐसा ही कुछ हुआ है बांग्लादेश में। एक ऐसी माँ ने एक ऐसा काम किया है कि सिर्फ बेटे का सफ़र नहीं रोका बल्कि पूरे जहाज़, मुसाफरों, सिक्योरिटी इदारों और नेपाल की फ़्लाइट का रुख ही मोड़ दिया। कुछ यूँ के ढाका से काठमांडू जाने वाली एक फ़्लाइट में बम की इत्तला मिली। एयरपोर्ट भाग दौड़, सिक्योरिटी हाई अलर्ट हो गया और त्यारा रुक गया। तो 3 घंटे तक तलाशी, बम स्क्वाड आ गया और ली, मगर ना बम मिला, ना बैग मिला, ना बॉक्स मिला। और जब तहकीकात की गहराई में गया तो पता ये चला कि इस पूरे हंगामे के पीछे कोई दहशतगर्द नहीं है बल्कि एक माँ थी। तो माँ बेटा जो था वो शादीशुदा था और अपनी गर्लफ्रेंड के साथ नेपाल जा रहा था। और माँ को जो बेटे की बीवी से जो खबर मिली तो उसके बाद माँ ने सोचा कि क्या करें। तो बेटे के दोस्त ने मशवरा दिया माँ को कि आप फ़ौरन फ़ोन करें और एयरपोर्ट को और बताएं कि जी धमाका होने वाला है, क्योंकि नेपाल जाने वाली जो फ़्लाइट में बम है। तो बस इतना ही कहने की देर थी कि पूरा जो कहते ना कि निज़ाम दरम बरम हो गया, हिला के रख दिया माँ ने। और सोचा ये था कि ये जो ट्रिप है ये रुक जाएगा, मगर गर्लफ्रेंड के साथ जो सेल्फी ली जाएगी। और माँ ने सोचा कि अगर कुछ नहीं कर सकती तो जहाज़ ही क्यों ना रोक दूँ। तो बिलाखिर 3 घंटे की तफ्तीश और ताख़ीर के बाद फ़्लाइट रवाना हुई। बेटा और इसकी गर्लफ्रेंड तो खुशी वहाँ पहुँच गए, लेकिन एयरपोर्ट स्टाफ और बाकी मुसाफिर और सिक्योरिटी इदारे थके हुए, उलझे हुए और गुस्से में। और फिर गिरफ्तारी अमल में आई। माँ, बेटे की बीवी, जी हाँ असल वाली, और बेटे का दोस्त, तीनों को पुलिस ने धर लिया और कानूनी कार्रवाई जो है वो जारी कर दी। तो व्यूअर्स, बताने का मकसद ये था, मॉरल ऑफ द स्टोरी ये था कि माँ कुछ भी कर सकती है, मगर कहते हैं ना कि बच्चों के खातिर आखिर हार ही जाती है, क्योंकि फिर आखिर बच्चों की जो खुशी होती है उससे ऊपर होती है। लेकिन माँ ने भरपूर कोशिश की कि वो ये जो सफ़र है ये रोक दें और इस सफ़र में अपने बेटे को ना जाने दें, क्योंकि सिर्फ बेटी की जो बीवी थी, जो उनकी बहू थी, वो थोड़ी सी उलझ गई थी। ज़ाहिर है माँ को मोहब्बत अपने बेटे से और उसकी बीवी से भी है, तो मगर बेटे को मोहब्बत किसी और से थी। तो ये जो एक लव ट्रायंगल में माँ फंसी हुई थी, तो माँ ने सोचा कि क्यों ना इस ट्रायंगल को मैं दरम बरम कर दूँ। तो ये वाक़या तो हमारे यहाँ भी बहुत ऐसे होते हैं, मगर इतना डेयरिंग वाक़या जो था, इतना सोशल मीडिया पे वायरल हुआ, तो सोचा कि मैं अपने व्यूअर्स को क्यों ना शेयर करूं उनके साथ। तो माँ ने फिर झूठी खबर जो है वो फैला के बम को, कहते हैं ना कि बम बम मार दिए लोगों को। लेकिन हमने सोचा कि हम अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करें। तो व्यूअर्स, छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक में वापस आते हैं। आप देख रहे हैं न्यू पाकिस्तान। न्यू पाकिस्तान में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। व्यूअर्स, कहते हैं ना कि पाकिस्तानी सियासत का बाजार एकदम से फिर गर्म हो गया और गर्मा गर्म खबरें आ रही हैं। तो पाकिस्तान तहरीर इंसाफ की सियासत एक बार फिर शदीद बेयकीनी, कशीदगी और अंदरूनी धचकों का शिकार नज़र आ रही है। एक तरफ तो कहते हैं अली अमीन गंडापुर जो है 90 रोज़ा तहरीक के आगाज़ आर पार की बात कर रहे थे, और दूसरी तरफ जो है पार्टी के अंदरूनी इख्तलाफात हैं जो खुलकर सामने आ गए हैं। और यहाँ तक कि पार्टी चेयरमैन जो बैरिस्टर गौहर ने खुद रहनुमाओं को मीडिया पर बयानबाजी से रोक दिया है। तहरीके इंसाफ के बयानिए में करना खलबली मच गई है। कहीं फैसला साजों से मुज़ाकरात की बात हो रही है, तो कहीं रियासती इदारों पर इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, और कहीं जो है सीनियर क़यादत के दरमियान इल्ज़ामी बयानात चल रहे हैं। और शहराम तरकई जो हों या आतिफ खान हों, सबकी ज़बानें जो हैं बोलने लगी हैं। और सबसे ज़्यादा सवाल जो है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के जारहाना अंदाज इल्ज़ामात पर उठ रहे हैं। क्या तहरीके इंसाफ एक बार फिर
खुद ही अपने बयानी को कमज़ोर कर रही है, या इख्तलाफात वक्ती तौर पर या कई गहरी सियासी तकसीम का ये कहते हैं ना कि पेश खैमा है? और इन सब सवालात पे हम बात करेंगे, इस सब सिचुएशन में बात करेंगे। और हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ और सीनियर तज्ज़ियाकार नासिर बेग चुगताई साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, थैंक यू। बेग साहब, ये बताइएगा कि अली अमीन गंडापुर जो है 90 रोज़ा तहरीक और ये आर पार जैसे सख्त जो अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या ये सिर्फ एक सियासी दबाव है कि कोई और चीज़ जो है वो सामने आ रही है? मेरा ख्याल है बहुत कुछ पहले भी हो चुका है गंडापुर के हवाले से। पहले भी दावे बोल चुके हैं इस्लामाबाद पर, और वो दावे कितने कामयाब रहे कितने नाकाम रहे इसका आपको बखूबी अंदाज़ा है। मेरा ख्याल ये कि इस बार गंडापुर ने वीटो किया है इमरान खान, हम मुज़ाकरात के दरवाजे हम बंद कर रहे हैं, तमाम दरवाजे, चाहे वो गवर्नमेंट से हों या किसी फैसला करने वाले इदारे से हों। और इसके बाद हम तहरीक शुरू करेंगे जो 5 अगस्त को नुक्ताए उरूज पर पहुंचेगी। उसके बाद गंडापुर ने कल तमाम बातों को ख़त्म करते हुए कहा कि हम बेनिफिशरीज ऑफ द सिस्टम से बात करने को तैयार हैं। जो सिस्टम चला रहे हैं वो तो अलग रहे, उनसे बाद में बात कर लेंगे, लेकिन अभी हम नीचे के दर्जे पर बात करने को तैयार हैं, यानी हुकूमत से। इमरान खान ने कहा हुकूमत को माइनस कर दें, हुकूमत से बात ही नहीं करनी। उसके बाद में कहा कि कुछ और लोगों से भी बात नहीं करनी, आप चलें तहरीक चलाएं। और इमरान खान ने टाइम दिया 5 अगस्त का, ये ले गए 90 डेज तक, कि 90 डेज तक हम इस तहरीक को ऊपर लेके जाएंगे और फिर इमरान खान को रिहा करा लेंगे। इमरान खान के रिहाई का दावा ये पहले भी कई बार कर चुके हैं और कह चुके हैं मैं धावा बोलूँगा अडियाला पर और इमरान खान को निकाल के ले जाऊँगा। लगता ये है कि इनकी बातों से कि एक जो माहौल बनता है तहरीक का वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाता है। अब बाज़ औक़ात यूँ लगता है कि जैसे गंडापुर साहब आई थिंक आवाज़ का थोड़ा सा इशू चल रहा है, तो नासिर बेग चुगताई साहब जो हैं वो अगर जैसे ही हमें ज्वाइन करते हैं हम उनसे मज़ीद जो है वो बात करेंगे। अच्छा, पिछले दिनों आपने देखा कि अलीमा खान साहबा कहती थी कि ऐसा लगता है कि इमरान खान माइनस हो चुके हैं, और बानी तहरीक इंसाफ ये कहते हैं कि वो मुज़ाकरात नहीं करेंगे क्योंकि हुकूमत माइनस हो चुकी है। तो ये माइनस प्लस क्या है ये भी पूछेंगे। जी नासिर बेग चुगताई साहब, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाह रही हूँ, बल्कि आप अपनी पहले बात को कंटिन्यू करें। जी सर, आप अपनी बात को पहले कंटिन्यू कर लें। गुब्बारे से हवा निकालते हैं गंडापुर साहब, गुब्बारे से हवा निकालते हैं और फिर उसके बाद नारे लगाते हैं, भड़के लगाते हैं और वापस चले जाते हैं पेशावर। और ऐसे वक्त में आते हैं जब पेशावर और KP क्राइसिस में होता है। अभी भी जब आए थे तो बहुत तेज़ बारिशें हो रही हैं और तुग़यानी की कैफियत है दरियाओं में। पिछली बार आए थे तो सवात का अलमिया हो गया था, लेकिन पार्टी में झगड़ा कर देते हैं। एक ख़ास बात यह है इनकी। अब आलिया हमजा को आपने नहीं बुलाया और कहा कि सलमान अकरम राजा ने फरमाया कि वो बहुत मसरूफ़ थी। तो आलिया ने कल बयान दे दिया। मेरा ख्याल है आलिया जैसा फाइटर PTI में, उस पर कोई भी शक कर सकते हैं आप, कोई भी शक किसी पर भी हो सकता है, लेकिन आलिया जैसा फाइटर PTI में मीडिया पर आपको नहीं मिलेगा। सब एंकर से पूछें, प्रोड्यूसर से पूछ लें, मैं जानता हूँ कि आलिया कितनी बड़ी फाइटर थी और कितना लड़ा करती थी वो। उसने कभी कोई ऐसी बात नहीं की कि माइनस इमरान खान पाकिस्तान नहीं होगा, ऐसा बहुत से लोगों ने कहा PTI के। उसने कभी नहीं कहा, तो हुकूमत के खिलाफ लड़ती थी, उसके साथ लड़ाई और लड़ा भी कौन? वकास अकरम साहब क्या हैं, वो बिल्कुल नए आए हैं PTI के अंदर जी, और उनकी जो स्टैंडिंग है वो कुछ नहीं है। तो मेरा ख्याल ये है कि आपस में लड़ाएं लोग और बड़े मसले हो जाएंगे इनके लिए, और ख़ुद मसले इनके लिए हो जाएंगे KP में सेनेट के इंतखाबात में। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, ये मुझे बताइएगा कि आपके ख्याल में ये जो बयानिया आ रहा है बार बार पार्टी की मुशावरत से आ रहा है कि ये कोई सेल्फ इंडिविजुअल एक नज़रिया है?
हिना बयानियाँ एक हो तो बताए ना मुझे आप, ये तो बयानियों की लिस्ट है, लाइन लगी हुई है, हाँ लिस्ट है। मतलब एक बयानिया है कि कासिम और सलमान आएंगे और जुलूस को लीड करेंगे, कासिम और सलमान आएंगे और जलसे से खिताब करेंगे। हालांकि ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, कहीं कहीं किसी रिकॉर्ड पे नहीं है। वो जब आएंगे, अगर आते हैं वो, अगर वो आते हैं, मेरा बड़ा अगर जो है ना वो इन्वर्ट कॉमास में, अगर वो आते हैं तो वो एक तवील ब्रीफिंग के बाद आएंगे जो ब्रिटिश गवर्नमेंट उनको देगी, होम डिपार्टमेंट उनको देगा कि प्रोटोकॉल्स क्या हैं, आपने क्या करना है, किस तरह जाएंगे आप। और मेरा ख्याल है अपने बाप से मिलके वो वापस चले जाएंगे, बिल्कुल उनका हक बनता है कि वो आएँ अपने वालिद से मिलें। बाकी जो कहानी आ रही है बेसमें में नहीं आ रहा कि वो जलसा करेंगे, जुलूस करेंगे, उनको लाहौर एयरपोर्ट पर उतारा जाएगा, वहाँ से एक बड़ा जलसा आएगा, बेनज़ीर भुट्टो से बड़ा जुलूस आएगा और वो तहस तहस कर देगा सब कुछ। ऐसा नहीं हो रहा। यही जो चीज़ें हैं ना, यही पीटीआई के लिए बड़े मसाइल का बाइस बन रही हैं। अलीमा खान का ये कहना बहुत मोहब्बत में कहा बेचारी ने, बेबसी में कहा था बेचारी ने, बिल्कुल, कि हाँ साहब माइनस हो गए हैं, आसमान की तरफ देखते हुए कहा था। उनका मतलब ये नहीं था। उसको फिर पार्टी ने भी और लोगों ने भी इतना फैलाया कि लगता है कि वो कह रहे हैं कि इमरान खान अब पीटीआई से माइनस हो गए। तो ये बयानों को नई शक्ल देना, नया बयान देना, आपस में इख्तलाफात रखना, किसी को बुलाना किसी को नहीं बुलाना, ये पीटीआई में एक बड़ा कल्चर बन गया है जो बिल्कुल ऐसा ही है। बेग साहब ने देखा ना, जैसे शहराम तरकई को भी देखा है, आतिफ खान साहब जो हैं आपस में जो है गुत्थम गुत्था हो रहे हैं, आपस में जो है उनके अजीब किस्म के आपस में मुकालमाबाजी हो रही है। तो ये तो समझ आ रही है कि जो पार्टी है वो नजरियाती तौर पर तकसीम हो गई है। अच्छा, पार्टी का नजरिया कोई क्या था मुझे समझ में नहीं आता कभी। ये पार्टी एक बुनियादी तौर से इंतखाबी पार्टी के तौर पर आई थी इक़्तिदार के लिए। और इमरान खान साहब की और मेरी पहली मुलाकात 1995 में हुई थी। शौकत खान बन रहा था उस वक़्त, वहाँ हुई थी। वहाँ मैंने उनसे पूछा था कि आप इक़्तिदार में कब आएंगे। उन्होंने कहा 5 साल बाद, 10 साल बाद, 15 साल बाद, 20 साल बाद आऊँगा ज़रूर। और वो आ गया इक़्तिदार में। जिस तरह भी आए आपको पता है, इक़्तिदार जिस तरह भी मिले वो लेना पीटीआई का नज़रिया है। क्योंकि अगर पीटीआई का कोई नज़रिया अवामी खिदमत का होता तो वो अपने 3 साल में बहुत कुछ कर सकती थी। उसने कुछ नहीं किया, मामला को ख़राब किया, असम्बलियों को तोड़ा है, ऐसा हशर किया, असम्बलियाँ तोड़ी और अपने लोगों को इस्तीफे दिलवाए, पार्टी से इस्तीफे दिलवाए, लोगों को निकाला। वज़ीर ख़जाना 5 या 4 तब्दील किए, हर रोज़ को तब्दीली आती थी, हर रोज़ कोई एसआरओ आता था, कोई ऑर्डिनेंस आता था, कोई अजीब अफरा तफरी थी। बिल्कुल 5 मिनट के अंदर 35 ऑर्डिनेंस मंजूर किए गए। स्टेबिलिटी नजर नहीं आई। बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल कोई स्टेबिलिटी नजर नहीं आई। जी बिल्कुल आप सही कह रही हैं, यही सूरत हाल रही। जी जी। बेग साहब ये भी बताइएगा कि बैरिस्टर गौहर का क्या रोल है? बिकॉज आपने देखा है कि वो तमाम लोगों से ये कह रहे हैं कि खामोशी इख्तियार करें, और कहते हैं ना कि ये भी एक बहुत चीज़ है कि वो मना कर रहे हैं कि आपस में जो है ना कि वो गुत्थम गुत्था ना हो या मुकालमाबाजी ना करें, बीइंग द चेयरमैन ऑफ द पार्टी। उनकी सुंदर कौन है बीबी? मसला ये है, शरीफ आदमी है, इतने शरीफ आदमी हैं कि अदालत में नहीं बोल पाते। मैंने देखा, उनको लाइव देखा कोर्ट पे, वो वहाँ बेचारे नहीं बोल पाते, पार्टी में नहीं बोल पाते। वो चेयरमैन हैं, उन्हें कई बार हटाने की कोशिश की गई है, इमरान खान साहब ने रोक लिया है। वो तो बेचारे बहुत से बेबस शख्सियत हैं वो एक, तो वो गुत्थम गुत्था को कैसे बचाएंगे? बेचारे खुद ही ना रगड़ जाएं इस चक्कर में। तो मेरा ख्याल है इमरान खान साहब ने उनको इसीलिए रखा है कि वो एक बेज़रा रस्सी शख्सियत हैं, बहुत शरीफ आदमी हैं, और उनका मुकाबला अगर असद कैसर से आप करेंगे या शहरयार से करेंगे तो ना इंसाफ़ी होगी। वो एक कोने में बैठे हुए हैं, उन्हें बैठा रहने दें। सदर जब उनका, लेकिन जब प्रेसिडेंट ये कहे कि ये फैसला मैं पूछ के आऊँगा इमरान खान साहब से, तब फैसला करूँगा। बड़े बड़े इशूज़ पर, बड़े बड़े इशूज़ पर, पार्लियामेंट के अंदर हों या पार्लियामेंट के बाहर हों, जब वो ये कह दें हमें पहले मिलने की परमिशन दें तब बात करेंगे, तो आप समझ जाएं
کہ پارٹی کا رخ کیا ہے, پارٹی کا پالیسی کیا ہے, پارٹی سوچ کیا رہی ہے اور کس کے پاس اختیار ہے. تو اختیار تو کسی کے پاس نہیں ہے. تو اگر پارٹی کے جو لیڈر ہیں ان کے پاس اختیار نہ ہو تو پارٹی نہیں ہوتی, وہ کہتے ہیں نا یک شخصی آمریت ہوتی ہے. بیگ صاحب یہ بتائیے گا, دیکھیں نا سچویشن کتنی انسرٹن ہے کہ سمجھ ہی نہیں آ رہی. آپ یہ دیکھیں کہ پنجاب کی صدر ہیں عالیہ حمزہ صاحبہ, اور ان کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ آ کے اعلان کریں تحریک کا, 90 روز تحریک کا, اور آپس میں کوارڈینیشن نہیں ہے, آپس میں کوئی سیکول نہیں ہے, آپس میں ایک نظریہ نہیں ہے. یہ کیا ہونے والا ہے؟ بقول عالیہ کو میں نے سنا ہے کہ میں مصروف تھی. سلمان اکرم راجہ نے کہا وہ مصروف ہیں اس لیے نہیں آ پائیں. تو اس نے کہا میں نے سنا ہے کہ مصروف تھی. پھر اس نے کئی سوال کیے ہیں کہ یہ 5 اگست کی تحریک کا کیا ہوا, وہ 90 دن تک کیوں آگے بڑھ گئی, بانی کی رہائی کے لیے کیا فیصلہ اس اجلاس میں, تحریک کیسے چلے گی, کہاں سے چلے گی, کس طرح چلے گی. 8-10 سوال کیے انہوں نے اور اس کا جواب ابھی تک نہیں آیا ہے. اور پھر آپ کو یہ بتائیں کہ آڈیو بھی تو لیک ہوئی ہے عالیہ حمزہ اور شیخ اکرم کی, شیخ وقاص اکرم صاحب. ہاں جی, آڈیو تو بہت لیک ہوتی رہتی ہیں. علیمہ کی بھی ہوئی ہے, عمران خان صاحب کی ہوئی ہے, بشرا بی بی کی بھی ہوئی ہے. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن اندازہ ہو جاتا ہے کہ پارٹی کے اندر کیا ہو رہا ہے, کیا صورتحال ہے. بقول آپ کے لوگ گتھم گتھا کس طرح ہو رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ شیخ وقاص اکرم اور عالیہ حمزہ کا پارٹی رائلٹی کے حساب سے کوئی مقابلہ نہیں ہے. عالیہ کا اپر ہینڈ ہے. شیخ صاحب نئے آئے ہیں اور نئے آدمی جب آتا ہے نا تو بڑا پرجوش ہوتا ہے, وہ زور سے دوڑتا ہے, وہ 100 میٹر کے حساب سے. تو شیخ صاحب تھک کے آ چکے ہیں, مختلف پارٹیوں سے گھومتے ہوئے آ چکے ہیں, 4-5 پارٹیوں سے. عالیہ تو ایک ہی پارٹی میں تھی بیچاری اور ہے, لیکن اس پر الزامات لگے ہیں کہ وہ کمپرومائز ہوئی ہے, جبکہ میرا خیال ہے کہ ایسا نہیں ہے. کمپرومائز ہونے کے الزامات تو بہت لوگوں پہ لگے. بیگ صاحب یہ علی امین گنڈا پور نے اداروں پر سخت الزامات بھی عائد کیے, تو عجیب سے بیانیے بھی وہ دے رہے ہیں. کیا وہ اپنے اصل کام سے ہٹ گئے ہیں؟ یہ بھی ذرا تھوڑا سا بیان فرمائیں. ہاں, اصل کام جو ہے ان کا وہ چیف منسٹرشپ ہے اس وقت. کے پی کو ترقی دینا. 224 کے بعد کا جو گیلپ آیا ہے اس میں پی ٹی آئی کے 64% ووٹرز مایوس ہیں حکومت سے, اپنی حکومت سے, کہ اس حکومت نے ہمارے لیے کچھ نہیں کیا. برا حال ہے کہ کے پی کا. پھر وہ مقابلہ کرتے ہیں پنجاب سے. پنجاب سے میرا خیال کوئی مقابلہ کسی کو نہیں کرنا چاہیے, بری بات ہے. اچھی چیز سے مقابلہ کریں آپ تو اچھا بن جائیں گے, لیکن آپ اگر منفی انداز سے مقابلہ کریں گے کہ پنجاب میں کچھ نہیں ہو رہا تو وہ غلط بات ہے. دوسری بات یہ کہ سینٹ کے انتخابات میں ان کو چاہیے تھا وہ بیٹھتے پشاور میں, وہاں اپنی لابنگ کرتے, اپنے کارکنوں کو بناتے, اراکین کو بناتے اسمبلی کے, جو آزاد اراکین ہیں ان سے رابطے کرتے. لیکن مجھے نظر نہیں آیا. میں کل رات تک دیکھ رہا تھا کہ پرویز خٹک صاحب کی جو بہن ہے ان کا انتقال ہو گیا تھا, تو وہاں سب پہنچ رہے تھے. اکبر کنڈی صاحب گئے, گورنر صاحب, امیر مقام صاحب گئے, اور ان کے بعد تعزیت کے بعد فاتحہ پڑھی. فاتحہ کے بعد مشاورت ہوئی سینٹ کے انتخابات کے بارے میں, اور پھر وہاں پر پہنچے مولانا فضل الرحمان. دس از پولیٹیکل گیم, دس از پولیٹیکل تھنگ, کہ وہ چاہتے یہ ہیں کہ جو 35 آزاد امیدوار, آزاد اراکین ہیں اسمبلی میں, ان کو توڑا جائے کسی طرح بھی, اور زیادہ سے زیادہ سیٹس سینٹ کی حاصل کی جائیں. لیکن گنڈا پور صاحب ابھی تک کسی سے ملاقات بھی نہیں کی انہوں نے. آزاد اراکین چھوڑیں, اپنی پارٹی کے لوگوں سے ملاقات نہیں کی انہوں نے. تو ایک بڑی عجیب صورتحال ہے کے پی میں. کے پی میں لگتا نہیں ہے. وہ کہتے ہیں سوات کا مجھے واقعہ یاد ہے, دکھ ہوا مجھے سن کر, جب وہ لاہور میں اڈیالہ کے سامنے اور اسے کہا گیا کے پی میں سوات میں یہ واقعہ ہوا ہے, اتنے لوگ مر گئے ہیں. تو ان کا ریسکیو میں تھوڑی کرتا ہوں کوئی,
रेस्क्यू वाले करते हैं। बहुत एक उन्होंने एक अनप्लेजेंट सा जवाब दिया था, बिल्कुल ऐसा ही है। बहुत बहुत शुक्रिया नासिर बेग चुगताई साहब का, जो कि कहते हैं ना कि बहुत अच्छा उन्होंने डिस्कशन की है अबाउट द पीटीआई के ऊपर जो भी आजकल खलबली मची हुई है पार्टी के अंदर। कोई पार्टी का बयानिया सामने नहीं आ रहा, आपस में लोग गुत्थम गुत्था हो रहे हैं, आपस में मुकालमाबाजी हो रही है। एक लीडर को दूसरे लीडर का पता ही नहीं है कि वो पंजाब में क्या हो रहा है, केपीके में क्या हो रहा है। हर बंदा जो है अपनी बात करता है, अपनी सियासत जो इधर गर्म कर रहा है। देखना यह है कि पार्टी जो है या माइनस होगी या इसमें कोई ना कोई चीज़ें मज़ीद सामने आएगी। छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। आप देख रहे हैं न्यू पाकिस्तान। न्यू पाकिस्तान में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। थोड़ी सी बात करते हैं मौसम के हवाले से, और आवाम को हम कह रहे हैं कि वो तैयारी कर लें, क्योंकि आज से मज़ीद बारिशों की पेशगोई जो है वो हो गई है। मुल्क भर में बादलों के डेरे, बारिशों का सिलसिला जुमेरात 17 जुलाई तक जारी रहेगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 से 48 घंटों के दौरान जो है डिफरेंट एरियाज़ के अंदर जो बारिश है वो मुतवक्के है। और गर्मी के बीच में एक लहर आई थी, मगर फिर जो है मौसम खुशगवार होने की जो पेशगोई वो हो गई है। और हमने सोचा कि क्यों ना आज हम बात करें इस हवाले से, और हमारे साथ मौजूद हैं डिप्टी डायरेक्टर महकमा मौसमियात अंजुम नज़ीर ज़ैगम साहब। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर, पंजाब तो बहुत कहते हैं ना कि खुशगवार हो गया है, तो सिंध की क्या पोजीशन है? क्या ये खुशगवारी वहां मुंतकिल होगी? जी बिल्कुल, सिंध में खुशगवारी बिल्कुल मुंतकिल होगी। ये पंजाब के साथ साथ सिलसिला, क्योंकि इस सिलसिले का जो ज़्यादा इम्पैक्ट है वो जनूबी पंजाब और मगरबी पंजाब के ऊपर है। यहाँ पर जो है पहले दिन तो यहाँ शदीद बारिश है, उसके बाद तकरीबन पूरे पंजाब में ही जो है वो एक बारिशों का अच्छा सिलसिला है 17-18 तारीख तक। और ये सिलसिला जो है मजीद आगे की जारी मूव करता हुआ सिंध के बालाई और वस्ती इलाकों तक फैलेगा, मगरबी इलाकों तक फैलेगा। इन इलाकों में जिसमें सखर, खैरपुर, शहीद बेनज़ीराबाद, लाड़काना, जैकबाबाद, कंबर शदाद कोट, दादू, इन इलाकों में आने वाले 2 से 4 रोज़ के दौरान अच्छी बारिशों के इम्कानात मौजूद हैं। ज़ैगम साहब, ये बताएगा कि जिस तरह देखा गुज़श्ता दिनों में लाहौर में 110 मिलीलीटर जो है बारिश रिकॉर्ड की गई, जो कि वाकई बहुत ज़्यादा थी और शहरियों को बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा। क्या ऐसी जो सिचुएशन है जहां अल्लाह ना करे फ्लड आ सकता है, कोई सिचुएशन ऐसे आगे कोई अलर्ट है या कोई ऐसी चीज़ जारी की है? जी बिल्कुल, इसकी एडवाइजरी ऑलरेडी जारी हुई भी है लास्ट वीक से, और इस दौरान ये क्लियरली बता दिया गया था कि पंजाब के अक्सर शहरों में आने वाले दिनों में जो बारिश होने वाली है इसकी वजह से अर्बन फ्लडिंग हो सकती है। खसूसन फैसलाबाद, मुल्तान, बहावलपुर, बहावलनगर, रहीमयार खान, सादकाबाद और इससे मुल्हिका जो इलाके हैं, यहाँ पर जो बड़े शहर हैं इनमें अर्बन फ्लडिंग हो सकती है। इसी तरह जो डीजी खान है उसके जो हिल टॉरेंट्स के नदी नाले हैं जो कि आपके दरियाए सिंध में आके गिरते हैं, यहाँ पर भी जो है वो सैलाबी कैफियत रहेगी। जो लोग जो है ट्रैवल करना चाह रहे हैं अप नॉर्थ की तरफ, या वहाँ कोई अल्लाह ना करे लैंड स्लाइडिंग का ख़तरा है, कोई इस तरह की भी एडवाइजरी जारी की है सर आप लोगों ने? जी बिल्कुल, इसका भी जिक्र है कि जो केपीके के नॉर्दर्न इलाके हैं या सदर्न इलाके हैं, गलियात हो गई, मरी हो गया और इससे मुल्हिका इलाके हैं, यहाँ पर भी आने वाले दिनों में अच्छी बारिशों के इम्कानात हैं, इवन इंक्लूडिंग कश्मीर। तो जो पर्टिकुलर लैंड स्लाइडिंग के एरियाज हैं वहाँ पर बिल्कुल लैंड स्लाइड्स होती हैं। तो लिहाजा आप जो भी अपना ट्रैवल प्लान कर रहे हैं उसको मौसमी सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए और इंतज़ामिया से ताउन करते हुए अपना सफ़र जारी रखें और अपनी छुट्टियों को एंजॉय करें। अच्छा, हुकूमती इदारों ने मानसून कैंप्स जो हैं वो डिफरेंट जगहों पे नाफिज कर दिए गए हैं, तो उन कैंप से रब्ता करने के लिए जो है वो कौन सा नंबर है या कैसे रब्ता किया जा सकता है इन केस ऑफ एनी इमरजेंसी? देखें, ये तो आपको पीडीएम में बताएगा, पर्टिकुलरली चाहे वो केपी का हो या पंजाब का हो, उन्होंने रब्ता नंबर इशू किए हुए हैं। आप लोकल पुलिस किसी भी थाने से वो नंबर ले सकते हैं। थाने से भी जो है वो, क्योंकि जो फर्स्ट इंफॉर्मेशन बेस्ड होता है वो लोकल थाना होता है। अच्छा ज़ैगम साहब, ये भी बताइएगा कि जो ट्रैवल एडवाइजरी जारी कर दी गई है और रब्ता नंबर्स भी जारी कर दिए गए हैं, तो ये जो सिलसिला है प्री मानसून का, पोस्ट मानसून का, ये कितना जो है ड्यूरेशन इसका रहेगा? लेकिन जी पाकिस्तान में जो मानसून है वो जुलाई से सितंबर तक रहता है और इस दौरान जुलाई और अगस्त में तो
बड़ी अच्छी रेंज होती हैं, और इस दौरान जो है जुलाई में भी बहुत अच्छे रेन के स्पेल्स होते हैं, और अगस्त में भी, इवन सितंबर में भी। बहुत बहुत शुक्रिया अंजुम नज़ीर ज़ैगम साहब, डिप्टी डायरेक्टर महकमा मौसमियात हमारे साथ मौजूद है, जिनका कहना है कि जो स्पेल है ये 2.5 महीने का स्पेल है, ये अगस्त मिड तक जारी रहेगा, जिसकी वजह से आवाम को जो है वो एहतियाती तदबीर लेनी है, बचना भी है, ट्रैवल करना है, वेकेशंस करनी है, तो उसके लिए ऐसी सिचुएशन में करें ताकि उनको कोई नाखुशगवार वाक़े से ना निमटना पड़े। तो व्यूअर्स, ये तो थी ट्रैवल एडवाइज़री के साथ साथ जो है वेदर अपडेट, और वेदर अपडेट करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अब थोड़ी सी बात करते हैं एक ऐसे सेगमेंट के जो कि हमारी ख़वातीन जो हैं वो ज़्यादा देखना चाहती हैं, हमारी ख़वातीन का तवज्जो का मरकज़ हो जाता है, क्योंकि अगर उनको लगे कि उनके सर में ज़्यादा दर्द है तो भी वो उससे रिलेट करती हैं, उनको लगे कि घर में कोई अनवांटेड सिचुएशन है तो भी उससे रिलेट करती हैं, अगर उनका रास्ता काली बिल्ली काट ले तो भी उनको वहम हो जाते हैं, तो कहते हैं कि वहम का कोई इलाज नहीं है, मगर जो इलाज हम उनको बताएंगे वो उससे बहुत महसूस होंगी। तो बात थोड़ी सी करते हैं कि अगर आप खौफ में, तजस्सुस में, इंकशाफात से भरपूर ज़िंदगी में पाकिस्तान के डिफरेंट चीज़ों को आप महसूस करना चाहते हैं और आपको लगता है कि हमें एडवाइजरी लेनी चाहिए, तो हमारे साथ आज इल्मे नजूम मारूफ, जिनको साइकी थेरेपिस्ट भी कहते हैं, इल्मे नजूम भी कहते हैं, समराना शाह साहिबा मौजूद हैं, वन एंड ओनली, जिनकी वीडियोज़ देख कर आप बहुत कहते हैं ना कि वो भी आप लाइक भी करते हैं और सब्सक्राइब भी करते हैं। जी समराना, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह सुपर गुड। अच्छा समराना, सबसे बड़ी बात है, हम सब के घर में काला जादू का जो वर्ड है वो बहुत इस्तेमाल होता है। कोई भी अनवांटेड सिचुएशन हो, अनवांटेड चीज़ हो, इवन घर में लाइट भी बेवजह जा रही है तो कहते हैं कोई जादू हो गया है। ये जादू है या हमारे दिमाग में कोई जादू का बुखार है, ये क्या है? अच्छा जी, जो है ना मेरे पास केसेस आते हैं, बिकॉज मैंने प्रॉपर इस पे एजुकेशन लिया हुआ है। हाँ। और हम लोग वेरीफाई करते हैं कि क्या वाकई लोगों के वहम है या फिर कोई इस तरह की जेन्युइन सिचुएशंस भी हैं। अब मैं आपको बताऊं, सरप्राइजिंग बात यह है कि 99% पीपल बीन थ्रू फ्रॉम द साइकोलॉजिकल इश्यूज, जिनको लगता ये है कि जादू है, बिकॉज ऑब्वियसली सर में दर्द है, अच्छा बॉडी में पानी लेक कर रहा है तो भी ऐसी सिचुएशंस बन जाती हैं, जैसे सम टाइम लगेगा आपको कोई विस्परिंग कर रहा है, या अंधेरे से कुछ लोग जो हैं साइकोलॉजिकली खौफ खाते हैं और उनको लगता ही है कि हमारे पे काला जादू या इस तरह का है। तो देखिए सिर्फ 2 या 3% जो है वो जेन्युइनली ऐसे प्रॉब्लम्स आपके साथ हैपनिंग होते हैं, अदरवाइज जो है 99% साइकोलॉजिकल इश्यूज। अच्छा, वाहिद इल्म नजूम जो कहती है कि जादू जो है वो कम होता है और साइकोलॉजिकली इम्पैक्ट ज्यादा होता है, वरना हमने यही देखा है जो भी इल्म नजूम आते हैं वो ये कहते हैं जी जादू है, जादू है, जादू बरहक है, मगर इतना जादू होना सब पे वो बरहक। अच्छा बिल्कुल इतना ईजी नहीं है। देखिए जिन इतने वेले बैठे हुए हैं कि आपके घर ही आ जाएंगे यार, उनकी प्लेसेस होती हैं, अबेंडेंट प्लेसेस पे वो रहते हैं, पहाड़ों पे वो रहते हैं, वो ऐसे जहाँ पे ज्यादा रौनक है ना वहाँ पे जिन विन कुछ नहीं आते। अब ही ना बात यह, उन्होंने कमाइयाँ करनी है, उन्होंने लोगों से बकरे मांगने हैं, 50-50 हज़ार रुपए मांगने हैं, जो कि हमने नहीं मांगने। तो हम उनको पेशेंट से बेसिकली 2-3 हमारे पास इक्विपमेंट होते हैं, इक्विपमेंट से देख लेते हैं उस जगह की नेगेटिविटी है, या फिर कुछ रेमेडीज भी मैं शेयर करती रहती हूँ लोगों के साथ कि रेमेडी आप अपने घर की नेगेटिविटी खुद चेक कर सकते हो। कैसे? बड़े इजी मेथड्स हैं। जैसे किसी को अगर शक है कि उसके घर में नेगेटिविटी है या जादू है, या किसी खास तौर पे ज्यादा होता है कि किसी इंसान पे अगर जादू है, तो उसका क्या है? देखिए आप तंत्र मंत्र या उसमें नींबू का बहुत आप इस्तेमाल सुनते होंगे कि नींबू का इस्तेमाल होता है। एक आप नींबू ले लें, उसको क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज 7 टाइम जो है ना पूरा पाँव से लेके सर तक पूरा वार के आप अपने पास रख लें, पूरी रात उसको तकिए के नीचे बेशक रख लो। अच्छा नींबू ऐसा नहीं कि सड़ा हुआ नींबू ले आओ गला हुआ बाद में तुम लोग ब्लेम करोगे नींबू तो काला हो गया, दाग पे गए, नहीं ये नहीं करना। नींबू हेल्दी होना चाहिए बिल्कुल, उसको आप सुबह काट के देख लो, अगर तो उस पर जो है वो डार्क स्पॉट हैं, ब्राउन स्पॉट हैं, अंदर से पूरा सड़ गया है, अंदर से ब्लैक हो गया है,
تو مطلب آپ کے ساتھ نیگیٹیوٹی ہے 100%. وہ چیز آپ کو پتہ لگ جائے گی. اگر تو کچھ بھی نہیں ہے تو پھر آپ بالکل سیف زون میں, کوئی نیگیٹیوٹی نہیں ہے, پھر وہ یہ دماغ کا فطور ہے اور کیا. اچھا, بہت سی ایسی سپرسٹیشس باتیں ہوتی ہیں جو کہ ہماری خواتین کرتی ہیں اور ڈفرینٹ امپیکٹ بھی کریٹ کرتی گھر میں, عذاب ڈال دیتی ہیں. جیسے کہ اکثر کہتے ہیں کہ برش میں بال نہیں چھوڑنے چاہیے, اس سے کیا مترادف ہے؟ بالکل جی. اچھا, بلیک میجک ہوتا کہ ان چیزوں پہ آپ کا ڈی این اے خاص طور پہ. اچھا, یہ اس لیے منع کرتے, دادیاں نانیاں منع کرتی ہیں, تو کوئی تو ریزن تھا نا اس کا, کیونکہ دیکھیں بال آپ کا ڈی این اے ہے, نیلز آپ کا ڈی این اے ہے, بلڈ آپ کا ڈی این اے ہے, کپڑے آپ کسی کو اپنے یوز کیے ہوئے نہ دیں. خاص طور پہ ایک چیز کوڈ کروں گی ہنا, کبھی کسی انجان بندے سے میٹھی چیز لے کے مت کھائیں. پھر آپ لوگ کہتے ہیں کہ ہم جادو میں پڑ گئے, یا کسی کا جیسے کہتے ہیں نا کوئی اپنا اتارن کرے گا, اپنی مصیبت, اپنا جن جب اس نے ٹرانسفر کرنا ہے نا, یہ ٹرانسفر ہوتے ہیں جناب, ایسے ختم نہیں ہوتا. اسپیل کبھی بھی آپ ختم نہیں کر سکتے, آپ ٹرانسفر کر سکتے ہو. تو جو ٹرانسفر کرنے کا میتھڈ ہے نا, اس میں کیا ہے کہ آپ میٹھا ہوگا اس پہ آپ اسپیل کر کے کسی کو بھی کھلا دو گے, خاص طور پہ جو فورس کر رہا ہے آپ کو میٹھا کھلا رہا ہے, کبھی بھی آپ اس سے میٹھا نہ کھائیں. اور نیلز کی بات کرتے ہیں تو نیلز آپ جمع کر لو, کاٹ لو, ان کو پانی میں بہا دیں, دفن کر دیں. بالوں کو بھی اسی طرح دفن کر دیں, بالوں کو آپ نہ پھینکیں. کسی شیطان جن, کسی جادوگر کے ہاتھ لگ گئے آپ کے بال, آپ کے نیلز, تو آپ کی لائف خراب ہو سکتی ہے. کپڑے, بلڈ. اچھا, مجھے بتائیے گا کہ سوال بہت زیادہ ہیں, تو لیکن ہم نے سوچا کہ جلدی سے آپ سے پوچھیں. اچھا, آپ نے لیمو کا بھی بتا دیا ہمیں, اور کووں کا زیادہ کوکو کرنا گھر میں, تو وہ بھی بتائیں. اچھا, یہ تو ایک مت ہے کہ کوے جو ہیں وہ اگر کوکو کرتے ہیں. اچھا, جس گھر میں انسیکٹس جیسے زیادہ ہیں, ایسا نہیں کہ ایک دو تو یوزلی آپ کے ہوتے ہیں, خاص طور پہ جو چھپکلیاں ہیں یا کاکروچز ہیں یا گندگی جس گھر میں زیادہ ہے, وہاں پہ جنات جو ہے یا نیگیٹیوٹی جو ہے آٹومیٹکلی آ جاتی ہے. تو گھر کو صاف ستھرا رکھے تاکہ نیگیٹیوٹی. اچھا, یہ تو آپ نے بتا دی نا کہ سپرسٹیشن جو ہماری خواتین کے مسائل ہیں, لیکن تھوڑی سی سیاست جو ہے بہت گرما گرمی آج کل دیکھ رہی ہے, تو سیاست کے اوپر بھی بات کر لیتے ہیں, دیکھنے کے کتنا, کیونکہ آپ کی 2-4 چیزیں جو ہیں وہ بہت زیادہ صحیح ہوئی ہیں, ثابت ہوئی, تو اس لیے سمجھا کہ آپ اوتھینٹک بات کریں گی. اچھا, بتائیں کہ بانی پی ٹی آئی کا ہے, وہ اس وقت جیل میں ہے, کیا وہ جیل سے چھٹ جائیں گے, کس مہینے میں چھٹیں گے, اور کوئی آثار نظر آ رہے ہیں؟ اچھا, میں نے جب پہلے بھی اس پہ بات کی تھی تو میں نے یہ کہا تھا کہ ان کو ایز مل سکتا ہے کسی بھی طرح سے اگر نیگوسیشن پہ آتے ہیں. لاسٹ ٹائم بھی میں نے کہا تھا جون جولائی ان کے لیے اچھی پوزیشن ایک بن جائے گی ان کے لیے اگر وہ اس طرف آتے ہیں. اور اگر آپ میرے پہلے بھی پچھلے انٹرویوز بھی دیکھو گے تو میں نے کہا تھا کہ 2020 جو ہے وہ 2027 میں جا کے نا باہر آئیں گے. ابھی اس معاملے میں کوئی خوشخبری ہم نہیں کہہ سکتے. تو آپ نے یہ کہا تھا کہ جون میں تھوڑا ایز ہو جائے گا, ایز ہو, صرف ایز رہائی کا نہیں کہا تھا. جی بالکل نہیں, نیگوسیشن گزر گیا, جولائی بھی گزر گیا. ہاں, کیونکہ دیکھیں نیگوسیشن کا ٹائم ایک آتا ہے آپ کے لیے, ہلچل ہو رہی ہے, اچھے بنے ہوتے ہیں, اس ٹائم پہ آپ مان جاؤ. وہ بھی میں نے کہا تھا کہ وہ دیکھیں وہ کسی نیگوسیشن پہ آئیں گے, بات اپنی ضد چھوڑیں گے, بات مانیں گے تو بات بڑھے گی. اب ایک بندہ جب نہیں کر رہا تو پھر پلانٹس بھی اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا, آپ نے ایک جو ہمارے فیملی ویلاگر ہیں, بہت مشہور ویلاگر ہیں, رجب بٹ کے اوپر بھی آپ نے بہت بڑا انکشاف کیا تھا, وہ انکشاف کیا تھا اور اس کے امپیکٹ کیا تھا, یہ بھی بتا دیں. جی اچھا, جب میرے سے پوچھا تھا, یہ 2024 میں میرے سے سوال کیا تھا کہ رجب بٹ صاحب, ہم لوگ دیکھتے ہیں بیسیکلی بندے کا برتھ چارٹ, جیسے ابھی ایک بڑی کریٹ ہوئی تھی کہ کسی ہندوستانی ینگ ایکٹریس کی ڈیتھ ہوئی ہے, تو اس پہ ایک جو اسٹرالوجر تھے انہوں نے پہلے سے پریڈکشن کر دیا تھا. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ 3 اگر آپ کا ہاؤس 8th ہاؤس آپ کا ویک ہے, اس میں 3 پلانٹس بیٹھے ہوئے, تو سڈن ڈیتھ آپ کی ہو سکتی ہے. اسی طرح رجب بٹ کے لیے آگے بھی مشکلات ہیں, یہ بھی میں نے کوڈ کیا تھا ان کو 2024 سے ہی کہ ان کے لیے جو اینڈ آف دا ایئر ان کی جو مشکلیں ہیں نا وہ آسان ہوں گی, تو وہ بالکل اپنا جو ہے نا زبان بند رکھیں. ابھی میں بتاؤں ان کے لیے کوئی اور بھی کنٹروورسی ان کا ویٹ کر رہی ہے. اچھا, تو ابھی بھی ان کو جو ہے وہ بڑا کیئرفل رہنا پڑے گا, ورنہ مزید وہ آگے کنٹروورسیز میں پھنس سکتے ہیں. اچھا, کچھ لوگ خود چاہتے ہیں کہ ان کو اچھا, ایک تو دیکھیں فیم ملتا ہے نا, فیم مل جاتا ہے جیسے ایکٹر ایکٹریسز کو. پھر یہ کہ اگر ہم بات کریں اس پہ, لاسٹ میں نے بات کی تھی کہ جتنے بھی ہمارے سوشل میڈیا ریلیٹڈ سٹارز ہیں, اینکرز ہو گئے ہمارے سٹارز, ان کے لیے بھی کوئی کنٹروورسیز بن سکتی ہیں. تو وہ پلیز جیسے کہ بولنے سے پہلے آپ کو 10 دفعہ سوچنا ہے تاکہ آپ کسی کنٹروورسی میں نہ پھنسیں.
تو آپ نے یہ آپ کی جو پریڈکشن تھی بالکل یہ آگے بھی میں سب کو کہہ رہی ہوں جتنے ہمارے پولیٹیشنز ہیں اینکرز ہیں وہ کسی مزید کانٹروورسیز میں پھنس سکتے ہیں تو بڑا کیئرفل رہیں. یہ تو ایئر میں کہتی ہوں بریک اپس کا ایئر ہے. مجھے تو نہیں ٹونٹ ماری یار نا اچھا بریک اپس کا ایئر. اور یہ اس ایئر میں نا آپ دیکھیے گا ہارٹ اٹیکس کتنے لوگوں کو ہوں گے. اچھا کیونکہ پلانٹ پوزیشن اس طرح بنی ہوئی ہے کہ سڈن ڈیتھ ایئر آف دا ڈیتھ ایئر آف دا بریک اپ اس کو کہیں گے. تو آپ آگے دیکھیے گا کہ میں فلڈز کا تو پہلے بھی اللہ نہ کرے اور زلزلوں کا میں بتا چکی ہوں وہ آتے بھی رہے. تو قدرتی آفات کتنی زیادہ ہمیں بڑے قدرتی آفات کا میں 2024 سے کہتی آئی ہوں کہ اللہ نہ کرے یورپ سائڈ پہ اپنی پاکستان سائڈ پہ ہمیں ابھی ہم خطروں میں پڑے ہوئے ہیں. تو یہ والے خطرے جو ہیں وہ اینڈ آف دا ایئر تک ہمارے ساتھ جائیں گے. باقی وہ کہتے ہیں نا کہ میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ صدقہ اور دعا دو چیزیں آپ کی تقدیر بدلیں گی. وہ آپ کرتے رہیں تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ بہتری ہوگی. ادروائز اچھا صدقات کے اوپر بھی لوگ بڑی ڈفرینٹ سی بات کرتے ہیں کہ صدقات کیسے دینے چاہیے, کس طرح دینے چاہیے, کوئی نیت ہوتی ہے صدقے کی کہ صدقہ بس ایسے ہی دے دینا چاہیے؟ اچھا جی میں تو بڑا اس پہ میرا بڑا پریکٹیکل ہوں کہ دیکھیں صدقہ میں نہیں مانتی. کبھی آج تک کسی اسلامک پوائنٹ آف ویو سے پروو نہیں ہوا. بکرا دینا, انڈے وارنا یا چینیاں پھینکتے ہیں اس طرح سے, مطلب وہ چیز آپ نے ضائع کر دی. بالکل کے پیٹ میں چلی جائے. صدقہ اگر آپ نے دینا جو اوتھینٹک صدقہ جو اسلامک طور پہ جائز جس کو ہم صدقہ کہتے ہیں وہ یہ صدقہ ہے کہ آپ کے پڑوس میں آپ کے ساتھ کچھ لوگ ایسے جو بل اپنا نہیں پے کر سکتے, جو لوگ اپنا کھانا نہیں افورڈ کر سکتے, وہ والا آپ صدقہ دیں تو وہ پریکٹیکل صدقہ ہے. اور آپ کا جو مذہبی طور پہ جو صدقہ بنتا ہے وہ بھی وہ صدقہ ہے. اس کے علاوہ جو باقی صدقے ہیں نا وہ میں بالکل ان کو میری طرف سے تو وہ زیرو ہیں اور اوتھینٹک نہیں ہیں. اچھا ایک بالکل ایسا ہی ہے, جلدی سے مجھے بتا دیں ایک سوال جو ہے ذہن میں بار بار آتا ہے, مجھے کسی نے کہا تھا میں پوچھوں بھی. اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ہڈیوں کو سارا گوشت نہیں کھانا چاہیے اتار کے, ہڈیوں کا گوشت بچا رہنا چاہیے کیونکہ رات کو جن کھاتے ہیں, کوئی ایسا ہے؟ وہی بات ہے, میں یہ کہتی ہوں اتنے ویلے جن چڑیلیں بیٹھی ہوئی ہیں کہ آپ کے گھر میں آئیں گی, آپ کا اتنا سا گوشت بھی پورا کھائیں گی نا تو میں اتنا سا گوشت سے ان کا کچھ کیا بن جانا ہے. یہ بالکل مت ہے. کوئی گوشت نہ بچائے, جو پھینکنا ہے پھینکے, جتنا بچانا ہے کچھ اس طرح کا نہیں ہے. دیکھیں جو جنات کی پلیسز ہیں نا, واش روم دروازہ بند رکھے, راہو کی بھی پلیس ہے واش روم, جنات اور شیاطین کا گھر ہے, دروازہ واش روم کا کبھی بھی آپ کپڑے نہ زیادہ دیر کے لیے وہاں پہ اپنی وارڈروب نہ بنائیں واش روم میں. واش روم کو بلکہ پہلے زمانے میں باہر رکھتے تھے, گھر سے باہر رکھتے تھے, کیونکہ وہ شیاطین اور جنات کی پلیسز ہیں رہنے کی. پھر جنات نہیں رہتے جس جگہ پہ انسان بہت زیادہ ہوں, وہ ابینڈنٹ پلیسز پہاڑ ہیں اور ابینڈنٹ پلیسز ہیں جہاں یا شیاطین جو ہے جو گندگی جو ہے ان کی پلیسز ہیں تو وہاں پہ رہتے ہیں. کوئی ایسی بات نہیں ہے. بالکل تھینک یو سو مچ سمرانہ شاہ صاحبہ. آپ آتی ہیں تو واقعی کہتے ہیں نا کہ چہرے پہ مسکراہٹ آ جاتی ہے, ایسے لگتا ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہے, کیونکہ ہمارے ارد گرد اتنی نیگیٹو چیزیں چل رہی ہوتی ہیں, ہمیں یہ نہیں پتہ لگتا کہ کیا چیز ٹھیک ہے کیا غلط ہے, مگر آتھینٹسٹی کا چیک کرنا بہت ضروری ہے جو کہ ہم نے آج سمرانہ شاہ سے کی ہے. تو ویورز آپ کو ہمارا پروگرام کیسا لگا, اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. آپ کا فیڈ بیک ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے, اور ہمارے سوشل پیجز پہ جا کے ان کو لائک کریں اور سبسکرائب بھی کریں. اور ملیں گے کل اگلے پروگرام کے ساتھ, نئے کانٹینٹ کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.